जब तक ये फ़ोन पकड़ो सर टेलीकास्ट चला रहा है, पकड़ो ज़रा। जी सर कैसा बैठा और एक से ले लो। एक बार रुको ज़रा, ये पकड़ो। गवर्नमेंट कॉलेज इस्लामाबाद उर्दू मीडियम के लिए आज एक मसरत का मौका है कि सारी दुनिया में उर्दू में आला तालीम के लिए मशहूर मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के शोबे मुताले निस्वान की दो डॉक्टर शाहिदा बेगम साहिबा और डॉक्टर आमिना तहसीन साहिबा आपसे मुलाकात के लिए आपके शहर आपके कॉलेज को पहुंची है। माशाल्लाह यहाँ सारी ख़वातीन हैं, लड़कियां हैं और लड़के भी हैं यहाँ पर। तो ये देखिए कि तालीम को आप तक पहुंचाना ये इस मुलाकात का मकसद है कि उर्दू यूनिवर्सिटी में आला तालीम के क्या मौक़े हैं और इस आला तालीम के बाद न सिर्फ यूनिवर्सिटी बल्कि ऑल इंडिया सतह पर ख़वातीन को तालीम के लिए क्या और कौमी सतह पर लड़कियों की तालीम के मसाइल क्या हैं और दीगर उमूर पर यहाँ पर बात होगी। इस आमद का मकसद यही है कि उर्दू यूनिवर्सिटी का तारुफ आपसे बिलमुशाफा कराए। वैसे तो आप लोग जानते हैं कि उर्दू यूनिवर्सिटी हमारे करीब है। इस यूनिवर्सिटी में न सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि दीगर ममालिक से भी लोग तालीम हासिल कर रहे हैं। तो मैं डॉक्टर शाहिदा बेगम साहिबा सदर वुमेन्स स्टडीज मुताल्लिक़ इस्लाम मौलाना आज़ाद उर्दू यूनिवर्सिटी से ख्वाहिश करता हूँ कि वो यूनिवर्सिटी पर तशरीफ लाएं। मैं डॉक्टर आमिना तहसीन साहिबा असिस्टेंट प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ वुमेन्स स्टडीज मौलाना आज़ाद यूनिवर्सिटी से ख्वाहिश करता हूँ कि वो भी यूनिवर्सिटी पर तशरीफ लाएं। और आज देखिए हमारे पास गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज आरमोर की प्रिंसिपल डॉक्टर सफदर अस्करी साहिबा मौजूद हैं। मैं उनसे भी ख्वाहिश करता हूं कि वो भी तशरीफ लाएं। वुमेन्स स्टडीज में पढ़ने से क्या होता है? साइमा ये तो वहाँ पर पीजी और पीएचडी के कोर्सेज हैं और दीगर स्कॉलर भी पहुंचे हैं। मैं उनका भी खैर मकदम करता हूँ। मैं डॉक्टर सफदर अस्करी साहिबा का तारुफ ये है कि आप भी वुमेन पावर क्या होता है, आजकल जो है हुकूक निस्वान की बात चल रही है और वुमेन एम्पावरमेंट की बात चल रही है। मैडम उर्दू से पीएचडी किए थे, निजामाबाद में वुमेन्स कॉलेज में भी शायद उन्होंने जॉब की है और उसके बाद फिर वो पब्लिक सर्विस कमीशन सेलेक्ट हो गए, लेक्चरर बने, हुसैन डिग्री कॉलेज में बहुत दिन तक पढ़ाए, फिर प्रिंसिपल बने डिग्री कॉलेज के। गुज़श्ता 5 से 6 साल तक आरमोर कॉलेज को उन्होंने बहुत डेवलप किया है। मैं मैडम से ख्वाहिश करता हूँ कि आज हमारे मेहमानों का तारुफ थोड़ा सा कराएं और आज के इस प्रोग्राम का मकसद क्या है वो भी सुनाएं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सबसे पहले मैं शोबा उर्दू डॉक्टर असलम फारूकी साहब का शुक्रिया अदा करती हूँ कि उन्होंने कॉलेज में एक खुशगवार मीटिंग मुनक़िद की है और खुश आमदीद कहा है मौलाना आज़ाद यूनिवर्सिटी के शोबा मुतालिक़ निस्वान के सदर डॉक्टर शाहिदा बेगम साहिबा और प्रोफेसर आमिना तहसीन साहिबा। आप दोनों का खैर मक़दम तालीम गुंज में किया जाए। इससे पहले मॉर्निंग सेशन जो था वो आरमोर डिग्री कॉलेज में तशरीफ लाई थी और वहाँ से फिर यहाँ पर तशरीफ लाई हैं। तो ये बहुत हमारे लिए गर्मजोशी की बात है कि हम उनका गर्मजोशाना इस्तेक़बाल करें। फिर से तालीम गुंज में एक बार फिर से इस्तेक़बाल किया जाए, क्योंकि ये मामूली बात नहीं होती कि इतनी मुसाफिर तय करने के बाद यहाँ पर आकर आपको मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के बारे में बताएं और फिर शोबे उर्दू मुतालियात निस्वान
मुतालियात निस्वां शोबे मुतालियात निस्वां के बारे में दाखिलों के लिए किस तरह दाखिले दिए जाते हैं और मुतालियात निस्वां शोबे मुतालियात निस्वां क्या है, क्योंकि इससे बहुत कम वाकिफियत होती है। तो ये बातें बताने के लिए दाखिले के लिए, क्योंकि कैरियर गाइडेंस आजकल जो मौजूदा दौर में फाइनल ईयर की तालिबात के लिए खासकर कैरियर गाइडेंस का एक दौर चल रहा है। और यहाँ पर कॉलेजिएट कमीशन से भी ईमेल आया था कि कैरियर गाइडेंस के बारे में बताएं। कैरियर गाइडेंस यानी इसके बाद जो तालीम होती है, इसके तालीमी मौके क्या हैं, फाइनल ईयर के बाद आपको क्या करना चाहिए। तो ये इस सिलसिले की एक कड़ी है। कॉलेजिएट कमीशन का भी यही मकसद है, उस सिलसिले की एक कड़ी ये भी है कि आप लोग यहाँ पर तशरीफ लाए हैं और आपको ये मालूमात हासिल कराएंगे कि किस तरह शोबे की सरगर्मियाँ हो रही हैं, कितने दाखिले दिए जाते हैं और क्या क्या फ़ायदे हैं आपको इस शोबे में दाखिला लेने के बाद। क्योंकि ये शोबा जो है उससे कम वाकिफियत होती है, तमाम शोबाजात जो हैं उससे वाकिफ होते हैं आप, लेकिन शोबे मुतालियात निस्वां है क्या, इससे बहुत कम वाकिफियत होती है। तो यहाँ पर जो तशरीफ लाए हैं इतनी दूर से, हैदराबाद से तशरीफ लाए हैं मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी से, तो मैं फिर एक बार खैर मकदम करती हूँ। हाँ, रही तारुफ की बात, तो शाहिदा मैडम, प्रोफेसर शाहिदा मैडम साहिबा ये सदर शोबे तालीमात मुतालियात निस्वां हैं और डीन फैकल्टी ऑफ सोशल साइंसेज भी हैं। तो आप फिर इतनी बड़ी हस्ती का खैर मकदम करें तामीर रूम में कि इतनी बड़ी हस्ती आप तक निज़ामाबाद तक, हैदराबाद से निज़ामाबाद 175 किलोमीटर की मुसाफिर तय करके आप लोग यहाँ पर आए हैं। और आमिना तहसीन ये भी मुतालियात निस्वां शोबा मुतालियात निस्वां से ताल्लुक़ रखती हैं। आप प्रोफेसर हैं और कई किताबें आपने लिखी हैं, कई किताबें हैं आपकी इसी ज़िम्मन में, इसी सिलसिले में। तो आप लोग मामूली शख्सियत नहीं हैं, आपका तारुफ कराना सूरज को चराग दिखाने के बराबर है। तो मैं तारुफ क्या कराऊँ ऐसी हस्तियों का, बल्कि एक शेर कहूँगी, वो आए हमारे घर खुदा के अपने कॉलेज को देखते हैं। तो भरपूर तारुफ करने में बहुत ज़्यादा ताख़ीर हो जाएगी, इसीलिए मैं अपनी बात खत्म करते हुए असम फारूकी साहब को, डॉक्टर असम फारूकी साहब को ये कहती चलूँ कि बेहतर होगा कि आप इस बारे में और कुछ बातें बताएं। शुक्रिया, बेहद शुक्रिया। बहुत शुक्रिया मैडम, आपने दोनों खवातीन का तारुफ कराया। तो देखिए, जैसे कि मैडम शायदा के मैडम के बारे में बात आ रही है कि आप तरक्की करते करते यूनिवर्सिटी के शोबे के डीन हैं, ये पोस्ट होता है आगे का, प्रिंसिपल के आगे का। तो यहाँ मैडम आप सब लोगों से कहना ये कि BA BCom की बच्चियाँ हैं और वुमेन्स कॉलेज के मैडम हैं। ये अकेले मैडम पूरे बच्चों को मैसेज पहुँचाएंगी। यहाँ पर एक बड़ा कॉलेज है ओनली फॉर वुमेन्स का, लड़कियों के लिए, बहुत फेमस कॉलेज है मैडम के, वहाँ पर काम करके आए हैं। और ये हमारे अदीबा मैडम हैं, ये नाजिमा कॉमर्स के हैं लेक्चरर, ये हमारा है इकनॉमिक्स के हैं, ये जैना वगैरह भी जो दीगर डिपार्टमेंट्स के बाहर से भी आए, BA BCom दोनों हैं यहाँ पर। तो ये लोग हैं यहाँ पर। मैं ये चाह रहा था कि इनके जहनों में ये है कि आप लोग क्यों आए हैं, आपके पास है क्या इनको देने के लिए, ये कैसे एक्सप्लोर कर सकते हैं मौके को। तो मैं ये चाह रहा था कि आपके कोई स्कॉलर हैं तो वो पढ़ते हुए कैसे आगे बढ़े, वो अगर कुछ तहरीर करना चाह रहे तो आइए, साहिबा का नाम लेते हैं, कौन है आप बताइए कि आप क्या हैं, फिर इनसे क्या चाहते हैं। क्योंकि आइस ब्रेकिंग करना जरूरी है। किसको दोगे? मेरा नाम अतहर साइमा है, मैं मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी में शोबा मुतालियात निस्वां से वाक़िफ़ करती हूँ। मैं अनंतपुर की रहने वाली हूँ, आंध्र प्रदेश में अनंतपुर जिला से हूँ, जो हैदराबाद से 450 किलोमीटर। कॉलेज में है जी, असलम सर के पास प्रोग्राम चला है, तो मारूफ लिए सर उसके ग्रेजुएशन असलम सर के पास उसके बाद में हमारे अब्बा की तरफ से मुझे मालूम चला कि मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी में मुतालियात निस्वां शोबा है, तो उसमें तालीम हासिल करने से हम लोगों को और भी जिंदगी में आगे बढ़ने के मौके बहुत मिलेंगे। तो
تو جیسے ہی میں وہاں پہ ویمن اسٹڈیز، اس شعبے کو انگلش میں ویمن اسٹڈیز بولتے ہیں. ویمن اسٹڈیز کا مطلب یہ ہے کہ ویمن، عورت، اسٹڈیز عورت کے بارے میں معلومات حاصل کرنا. ہم لوگ سمجھتے کہ ہم لوگوں کو کیوں بولتے، لیکن نہیں، اس میں صرف ویمن اسٹڈیز میں ایک ہی نہیں بلکہ پروفیشنل سکلز اور پرسنل سکلز بھی آپ کو بہت اچھے ملتے ہیں. اس سب کے بارے میں میم لوگ آپ کو بتائیں گے. اگر میں میرے بارے میں کہوں گی تو میں وہاں سے آنند پور ڈسٹرکٹ سے حیدرآباد آ کر پی جی بھی میرا یہیں سے ختم ہوا. پی جی ہونے کے بعد اسی ڈپارٹمنٹ میں الحمدللہ پی ایچ ڈی فرسٹ ایئر ریسرچ اسکالر ہوں. اور میں آپ لوگوں کی بڑی بہن ہونے کے ناطے میں ایک ہی بات کہوں گی کہ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی ایک ایسی جگہ ہے اور جس میں مطالعات نسوان ایک ایسا شعبہ ہے جس میں آپ کو اپنی پرسنل سیکیورٹی کے ساتھ ساتھ آپ کی پروفیشنل سیکیورٹی بھی ہوتی ہے. یہ بات اس لیے کیوں کہہ رہی ہوں، آپ کو بہت سارے سبجیکٹس ہوں گے کہ انگلش ہوگا، پولیٹیکل سائنس ہوگا، وہ سب کو بازو رکھیے. آپ ہماری یونیورسٹی میں بھی بہت سارے سبجیکٹ ہیں، لیکن فار ایگزامپل انجینئرنگ ہی لے لیجیے. آپ کو دیکھے ہوں گے اپنے رشتے داروں میں کہ ان کے پاس انجینئرنگ بہت لوگ کرتے ہیں. کتنے لوگ آج کل ان کو جاب مل رہا ہے تو جاب کی بہت کمی ہو رہی ہے. تو اس کی وجہ سے ایسا شعبہ، ایسی راہ یا ایسا شعبہ چنیے جس میں آپ فردر میں سیٹل ہو سکے. تو مطالعات نسوان ایک ایسا شعبہ ہے جو کوئی بھی گورنمنٹ کیوں نہ ہو، ہر گورنمنٹ سے جڑ کر کام کرنے والا شعبہ ہے. اور اس میں آپ کو گورنمنٹ ہی نہیں، نان گورنمنٹل سیکٹر میں بھی جاب بہت اچھے سے مل سکتے ہیں، جس کی وجہ سے ہم لوگ سیلف انڈیپینڈنٹ بھی ہو سکتے ہیں فائنانشیلی. اور یہ ہماری یونیورسٹی میں رہنے کی بات، ہاسٹل کی بات، تو ہاسٹل بھی آپ لوگوں کو بہت ہی محفوظ جگہ ہے. اور برقع کی جیسا ہم لوگ ابھی میں بھی پہنی ہوئی، آپ بھی پہنے ہوئے، ہم برقع پہ کوئی بھی ایسا نہیں ہے. آپ جیسے رہنا چاہتے ہیں ویسے رہ سکتے. اور جیسی سیکیورٹی گھر میں فراہم ہوتی ہے ہم لوگوں کو، ویسی ہی سیکیورٹی اگر کہا جائے گا تو اس سے بھی بہت اچھی سیکیورٹی ہے یونیورسٹی میں. اور ڈپارٹمنٹ کے اعتبار سے کہیں گے تو پروفیسر شاہدہ میم، پروفیسر ڈاکٹر آمنہ میم اور دوسرے میم لوگ ہیں، پورے جتنے بھی فیکلٹی ہیں سب لوگ لیڈیز ہی ہیں جو آپ لوگوں کی سرپرستی بہت اچھے سے کریں گے. اور آپ لوگ بہت خوش قسمت ہے کہ ایسا نہیں ہے، آپ لوگوں کے سامنے جو ہستیاں ابھی بیٹھی ہوئی پروفیسر شاہدہ میم اور ڈاکٹر آمنہ میم بہت ہی مشہور اور مصروف ہستیاں ہیں جو آج آپ کے لیے اتنی دور سے آئے ہیں. میں خود شوق ہوئی صبح میں کہ آپ لوگ جائے، تو آپ لوگ یو پیپل آر سو بلیسڈ کہ میم لوگ خود آپ کے یہاں آئے. تو آپ لوگ اس کا فائدہ اٹھائے اور ویمن اسٹڈیز میں ایڈمیشن لیں. اس کے بہت سارے اسکوپس ہیں جس کی ایک مثال نہیں ہوں، جو اتنی دور سے اگر ہاسٹل میں رہ کر تعلیم حاصل کر رہی ہوں. ہاسٹل کے اعتبار سے، کیمپس کے اعتبار سے اور اسکالرشپس کے لیے بھی بہت اچھی گائیڈنس اور اسسٹنس ملتا ہے آپ کو یونیورسٹی سے. سو آپ لوگ مطالعات نسوان اس لیے چننا چاہیے کہ کمپیئر ٹو ادر سبجیکٹس اس میں بہت سارے مواقع آپ کو ملیں گے، گورنمنٹ ہی نہیں، نان گورنمنٹل بھی. اور اردو میڈیم سمجھ کے اپنے آپ کو کم مت سمجھیے. اردو ایک سبجیکٹ، اردو میڈیم ہے نہیں ملے گا، بلکہ ہماری یونیورسٹی میں اسپوکن انگلش کی اور پھر کریئر گائیڈنس سیل کی، پھر اس کے بعد پلیسمنٹس کی بھی ٹریننگ ہوتی ہے فری آف کاسٹ. اور ایک نان نیٹ نیشنل ایلیجیبلٹی ٹیسٹ کی بھی کوچنگ فری ہوتی ہے. جیسے جیسے کلاسز ہوتی ہیں ویسے پیرلی وہ کلاسز بھی ہوتی ہیں. تو آپ کو صرف پی جی یعنی ایم اے ویمن اسٹڈیز ہی نہیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو سافٹ اسکلس یعنی اسپیکنگ اسکلس، اسپوکن انگلش، پھر اس کے بعد بھی کمیونیکیٹیو اسکلس. اور رہی بات کمپٹیٹیو ایگزامس کی تیاری بھی آپ ہاسٹل میں رہ کر خود سے کر سکتے ہیں. اور وہاں پہ کمپٹیٹیو ایگزامس کو تیاری کرنے کے لیے بھی سیلس وہاں پہ ہیں. سو آپ اگر مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی اپنے کریئر کے لیے چننا چاہ رہے تو مطالعات نسوان از دا بیسٹ ڈپارٹمنٹ ٹو سیلیکٹ. تھینک یو. بہت بہت شکریہ. آپ جیسے انندپور سے آئے ہوئے ہیں، دیکھیے ہمارے پاس خود حدیث ہے کہ علم حاصل کرنے کے لیے چین بھی جانا پڑے تو جانا چاہیے. ابھی الحمدللہ ماحول بدل رہا ہے، جیسے کہ یہاں پر بھی 50 کلومیٹر دور سے بھی لڑکیاں آتی ہیں ہمارے پاس اور پردے کی پابندی کے ساتھ بالکل محفوظ ماحول میں اعلیٰ تعلیم حاصل کر، جیسے یہ زینب پی جی کر رہے ہیں انگلش میں. تو یہ ماحول بن رہا ہے. تو اب یہاں سے ایک قدم ہم کو آگے بڑھنا ہے. حیدرآباد کے لیے مولانا آزاد اردو یونیورسٹی، وہاں پر جیسے انہوں نے اسکالر آئے تھے مثال پیش کی ہے. تو آپ لوگ بھی میڈم کے لیکچر ہوں گے، اس کے بعد اپنے سوالات ضرور پوچھیے، اپنے دل میں سوال کیا ہے. بالکل. تو میں
अभी डॉक्टर आमिना तहसीन साहबा से ख्वाहिश करता हूँ कि वो अपने इल्मी सफर को, अपने मुलाजिमत के सफर को बयान करते हुए कि एक खातून क्या कर सकती हैं, और ये लड़कियां जैसे एक लड़की की तालीम है, खानदान की तालीम, सारे समाज की तालीम है, इनको आप क्या पैगाम देना चाहती हैं, और यूनिवर्सिटी में क्या क्या कोर्सेज है। मैडम को मैं हाल में देखा कि वहाँ जो कॉन्वोकेशन हुआ था और यूनिवर्सिटी की जितनी तकारीब होती हैं सारी तकारीब की एंकरिंग मैडम करती हैं। कॉन्वोकेशन में शाहरुख खान भी आए थे और दीगर लोग भी आए थे। तो मैडम जो है बहुत ही पावरफुल मैडम है, जैसे आप समझ सकते हैं तकरीर से। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि आज की आपकी तकरीर के बाद यहाँ से 10-20 आमिना तहसीन मैडम जरूर है। आप लोग अगर नेशनल यूनिवर्सिटी से तालीम हासिल करते हैं पीजी में, तो कॉलेजिएट एजुकेशन वाले एक इंसेंटिव अवार्ड्स आपके लिए रखे हैं जो 50,000 पर मुनहसिर है। तो आप लोग अगर नेशनल यूनिवर्सिटी में दाखिला लें तो आप लोगों को कॉलेजिएट एजुकेशन से 50,000 रुपए भी मिलेंगे। तो ये बात बताना मैं भूल गई थी। तो तेलंगाना गवर्नमेंट ने ये रखा है कि जो नेशनल यूनिवर्सिटी से जो तालिबात तालीम हासिल करेंगे डिग्री के बाद, तो उन्हें इंसेंटिव अवार्ड दिया जाएगा जो 50,000 रुपए पर मुश्तमिल है। उर्दू के बेहद अहम खिदमत गुजार एक मुशफ़िक़ उस्ताद जनाब डॉक्टर असलम फारूकी साहब, डॉक्टर अस्करी सफदर साहबा, प्रोफेसर शाहिदा और मेरी सामने की रूह में तशरीफ़ फरमा दीगर असातिज़ाए कराम और मेरी प्यारी बेटियों, अस्सलाम वालेकुम। असलम फारूकी साहब ने बहुत बड़ा चैलेंज दे दिया एक तरह से कि मुझे यहाँ कम से कम 10-15 आमिना तहसीन को देखना चाहते हैं। प्यारी बेटियों, जैसे कि असलम साहब ने इब्तिदा में बताया कि यहाँ हमारे आने का मकसद क्या है। मकसद सिर्फ और सिर्फ आपके दिलो दिमाग तक पहुँचना है। दिलो दिमाग तक इसलिए पहुँचना है कि यहाँ जो लिखा गया है आला तालीम और ख़वातीन के रोजगार के मौके। सबसे पहले तो हम बात वहाँ से शुरू करते हैं कि हमें क्यों आला तालीम की ज़रूरत है। आज ये बात बारहा आपके सामने आ रही होगी, अखबारात के ज़रिए से, मीडिया के दीगर जो ज़राए हैं उसके तसव्वुर से आप तक ये बात पहुँच रही होगी कि मैं क्यों मुस्लिम ख़वातीन को तालीम की ज़रूरत है। कुछ है इसके ज़हन में, इस बारे में कुछ है, कुछ मालूमात है कि हम यानी कि मैं और आप, हम मुस्लिम मुआशरे में ख़वातीन किस मकाम पर हैं, कुछ है इसका अंदाजा? कुछ है? नहीं है। इसलिए नहीं है बच्चियों कि आप गिरिराज डिग्री कॉलेज तक आ रही हैं पढ़ने के लिए। इसके अलावा आपके और मेरे आसपास क्या माहौल है, या इसके अलावा जहां जहां तक आप आई हैं इसके आगे आपको कहां तक जाना है। इसके अलावा इस आसमान के अलावा और कौन से आसमान है जहां तक आपको परवाज भरनी है। क्या इस बारे में कुछ ख्याल है, कुछ तसव्वुर है ज़हन में? नहीं है। क्यों नहीं है? पहला सवाल तो ये अपने आप से कीजिएगा कि मैं या मेरा जो मुआशरा है इसमें हम यानी मेरी बहनों की, मेरी माओं की क्या सूरत हाल है। क्यों हम बारहा तालीम की बात कर रहे हैं? उस मजहब में ये बात बारहा हो रही है जिस मजहब ने सबसे पहले इक़रा की आयत भेजी। क्या वजह है कि हमारे हाथ में इतना अहम हमारा कानून, रब का भेजा हुआ वो कानून जो पूरी कायनात के लिए एक बेहतर माशरे की तश्कील का निजाम बताता है, उसको मानने वालों के पास आज तालीम और आला तालीम और रोजगार और मईशत की बात हो रही है। दूसरी बात हो रही है मुस्लिम ख़वातीन को कैसे तरक्की याफ्ता, कैसे बाइख्तियार बनाया जाए। खुदा ये सोच कर देखिए, मेरी बात वहीं से शुरू होगी। इसलिए शुरू होगी कि आज का ये जो दौर है, इस दौर में
हम जहाँ ठहरे हैं, मुस्लिम खवातीन जहाँ खड़ी हैं, वो सचर कमेटी की रिपोर्ट को एक बार पढ़ लीजिएगा, आपको पता चलेगा कि दलित या पसमानदा वो तबका जो हिंदुस्तान में बरसों से तालीमी सतह पर, समाजी सतह पर, मौशी सतह पर जो बहुत पसमानदा थे, मुसलमान उससे भी पस्त हैसियत में आ गए। ये बहुत सोचने वाली बात है। तो इससे पता चलता है कि हमें तालीम की कितनी कमी है, क्योंकि आप बेहतर तौर पर जानते हैं कि तालीम इंसान को बाशऊर बनाती है। रोजगार से वाबस्तगी बात की, लेकिन पहले बाशऊर बनाती है। एक बाशऊर फर्द का होना बहुत जरूरी है, उससे ज्यादा जरूरी है एक बाशऊर औरत का होना। जैसे कि अभी असलम साहब ने बताया कि एक औरत की तालीम एक खानदान की तालीम है, ये हम बचपन से सुनते आ रहे हैं, रटा रटाया जुमला है, लेकिन क्या हमने उस पर गौर करने की कोशिश की कि दरअसल क्या कहा जा रहा है? क्यों एक औरत की तालीम को एक खानदान की तालीम कहा जा रहा है? क्या वजह है? आज हम बोलते हैं कि अब हमारी कौम में कोई मौलाना आजाद पैदा नहीं होगा, हमारी कौम में कोई मोहम्मद अली जौहर पैदा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्या हमारे पास भी अम्मा नहीं है? क्या हम भी अम्मा नहीं बन सकते? क्या वजह है कि हमारे पास वो माएँ नहीं है, वो शऊर वाली माएँ नहीं है, वो बाइख्तियार माएँ नहीं है, हमारी बहनें वो नहीं है, हमारी बच्चियां वो नहीं है। इसलिए नहीं है कि हम खुद हमें इस्लाम का दिया हुआ जो हक है वो नहीं जानते। हम इतना जरूर जानते हैं कि माँ के खदमों तले जन्नत दी गई है। किस माँ के खदमों तले जन्नत आएगी? या सिर्फ माँ का होना जन्नत का ज़मीन हो गया? नहीं ना। तो क्या हम उन माओं को तैयार कर रहे हैं जो आपके जिनके खदमों तले जन्नत हो सकती है? क्या हम उन माओं को तैयार कर रहे हैं जिनकी गोद में मौलाना आजाद और मोहम्मद अली जौहर पलेंगे? नहीं ना। तो फिर सोच कर देखिएगा कि क्या कमी है? तालीम की कमी, शऊर की कमी, अपने हुकूक के मुताल्लिक़ मालूमात की कमी, हमारे जो समाजी हालात हैं उसकी कमी, उसकी मालूमात की कमी, मौशी सूरत हाल कैसे बेहतर बनाई जा सकती है उसकी मालूमात की कमी। गोया तमाम रिपोर्ट्स ये बताती हैं कि मालूमात की कमी बहुत ज्यादा है। मालूमात की कमी क्यों है? तालीम कम है। तालीम कम है, एक्सप्लोर हम करना नहीं चाहते। आज हमारे पास जो जराए हैं उन तक हम पहुंचना नहीं चाहते। हम आखिर कौन रोकता है हमें? एक तरफ गवर्नमेंट कहती है कि स्कॉलरशिप ये सारी आपकी हैं, जैसा मैडम अभी बता रही थी, कितने ऐसे स्कॉलरशिप्स हैं जो हमारे लिए बनाए गए, क्या हम इनको हासिल कर रहे हैं? कितने ऐसे स्कीमात, कितने ऐसे प्रोग्राम्स हैं जो हमारे इकोनॉमिक एम्पावरमेंट के लिए बनाए गए, कितने ऐसे लीगल राइट्स हैं, कितने ऐसे हमारे पर्सनल राइट्स हैं जो हमें एम्पावर करने के लिए दिए गए हैं। इनमें से हम कितना जानते हैं? या जानते हैं तो उसको बेहतर तरीके से इस्तेमाल करना कितना जानते हैं और कितना गलत इस्तेमाल करना जानते हैं? ये वो सवाल हैं प्यारी बेटियों जो हमें करना है, अपने आप से करना है। और जब सवाल होंगे तो उसके जवाब ढूंढने के लिए आला तालीम तक पहुंचना जरूरी। इसलिए कि आला तालीम आपका जहन बनाए, आपकी फिक्र को वसी करेगी, आपकी नजर को वसी करेगी, गहरा करेगी, बहुत गहराई से आप इन मसाइल को देखने के काबिल बनेगी। ठीक? तो ये आला तालीम जैसे कि हमारी जरूरत है, हम उर्दू जबान जानते हैं, उर्दू में हम पढ़ना चाहते हैं, तो ये मौके बहुत नसीब से हमें मौलाना आजाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी की शक्ल में मिले हैं, जिसमें करोड़ों रुपया उस पर खर्च हो रहा है ताकि मुस्लिम मुआशरे को तालीमी इकोनॉमिक सतह पर बुलंद किया जा सके, उन्हें एम्पावर किया जा सके, उन्हें दूसरी जो कौमें हैं उनके बराबर लाया जा सके। इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर है मौलाना आजाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी में, हर तरह की जदीद सहूलतें हैं, जैसा कि हमारी स्कॉलर अभी हॉस्टल वगैरह के ताल्लुक से बता रही थी। उसके अलावा सब कुछ हमारे पास है, सिर्फ जरूरत है तो आपको वहां तक पहुंचना है। न सिर्फ पहुंचना है बल्कि उन जरायों को इस्तेमाल करते हुए बहुत आगे तक जाना है, ये बेहद जरूरी है। अब रही बात जहां तक जिन सवालों को मैंने उठाया यहाँ पर,
رائٹس کے تعلق سے، مسائل کے تعلق سے، یہ کیسے ہم میں شعور بیدار ہوگا؟ اس شعور کی بیداری کے لیے ایک بے حد اہم کورس جو کہ مطالعات نسواں جس کو کہتے ہیں، یہ کورس گورنمنٹ آف، یوں تو بہت امریکہ وغیرہ میں تو 1960 میں ہی اس کی شروعات ہو چکی تھی، لیکن ہندوستان میں تقریباً 1990 سے شروع ہوا ہے، اور قسمت کی یہ بہتری ہماری بول سکتے ہیں کہ اردو یونیورسٹی میں ابتدا سے ہی 2004 سے یہ کورس شروع کیا گیا ہے۔ یہ کورس اس لیے بے حد اہم ہے، جیسے روزگار کے حوالے سے تو اس نے بتایا ہماری سائمہ نے، باوجود اس کے میں اس طرف لے جاؤں گی کہ تعلیم صرف روزگار سے جڑنے کا نام ہے، تعلیم شخصیت سازی کا نام ہے۔ شخصیت سازی کب ہوگی؟ جب ہم خود اپنی حیثیت کو، اپنے موقف کو جانیں گے، اپنی صلاحیتوں کو جانیں گے، اپنی آئیڈینٹی کو جانیں گے کہ میں بحیثیت مسلمان عورت کے میں کیا کچھ کر سکتی ہوں۔ سب سے پہلے ہمارے ذہنوں میں جو خوف ہے، جو ایک احساس کمتری ہے، انہی چیزوں کو لے کر اس سے باہر آنے کے لیے اس کورس کی ضرورت ہے۔ یہ کورس آپ کو اپنی صلاحیتوں سے ملاتا ہے، یہ کورس آپ کے ذہن کو جھنجھوڑتا ہے کہ ہاں دیکھو آپ کون ہیں۔ کیوں؟ وجہ یہ ہے اس میں ہم پرسنل رائٹس کی بات کرتے ہیں، شرعی حقوق کی بھی بات کرتے ہیں، ہم دستوری حقوق بھی بتاتے ہیں، کیونکہ جب تک انسان اپنے حقوق نہیں جانے گا تب تک ہم یہ نہیں سمجھ سکتے کہ ہاں ہم بحیثیت شہری کے، بحیثیت مسلمان عورت کے ہم کہاں کھڑے۔ یہ جاننا بے حد ضروری ہے۔ وہیں ہماری صحت بہت ضروری ہے، وہیں ہماری تعلیم بہت ضروری ہے، وہیں ہمارے جنڈر ایشوز بہت ضروری ہیں کہ آئے دن آپ اخبار میں دیکھتے ہیں کہ یہاں 5 سال کی بچی کے ساتھ کیا ہوا، وہاں 50 سال کی عورت کے ساتھ کیا ہوا، وہاں کس طرح کا ڈسکریمنیشن ہو رہا ہے، کہاں استحصال ہو رہا ہے۔ کیا اس بارے میں ہمارے پاس شعور ہے، یا ہم یہ سوچ کر چپ ہو جاتے ہیں کہ میرے ساتھ نہیں ہوا ہے، کہ میرا کوئی نہیں ہے جس کے ساتھ ہوا ہے۔ خدا را یہ جانیے کہ 5 سال کی بچی یا 50 سال کی عورت میری ہی سمت سے تعلق رکھتی ہے، آپ کی ہی سمت سے تعلق رکھتی ہے، وہ کسی کی بہن ہے، کسی کی ماں ہے، تو ہم کیسے انسان ہو کر کیسے اس بات سے جدا ہو سکتے ہیں؟ تو کیا ہمارے پاس یہ شعور ہے کہ کس طرح کے حالات میں ہمیں کون سا لا استعمال کرنا ہے، ہمیں کہاں جانا ہے، ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں کچھ بھی نہیں پتا، بس ہم بیگ اٹھا رہے ہیں اور ایک کاغذ قریب میں کہیں مل گیا اور کسی طرح ہم آگے، اور بس اس کے آگے ہم جانا نہیں چاہتے۔ نہیں، ہمیں اپنے لیے، اپنے مقام و مرتبے کے لیے یہ جاننا ضروری ہے۔ تو یہی دراصل مطالعات نسواں کہ سماج میں ایک عورت بحیثیت انسان کے کن مسائل سے جوجھ رہی ہے، کس جگہ وہ کھڑی ہے، اس کے ساتھ کون سے مسائل ہیں جڑے ہوئے، اس کی تعلیم و ترقی کے لیے کس طرح کے اقدامات کیے جانے چاہیے، گھر سے لے کر سماج تک، صرف گھر میں نہیں، صرف سماج میں نہیں، بلکہ دونوں جگہوں پر اس کا کیا مقام و مرتبہ ہے اور اس کو کیسے ہم بہتر بنا سکتے ہیں۔ یہ دراصل مطالعات نسواں سمجھا، یہ وہ کورس ہے۔ یوں تو مولانا آزاد نیشنل یونیورسٹی نے خواتین کے لیے اعلیٰ تعلیم کے بے شمار مواقع ہیں، صرف ضرورت ہے تو بس جیسے آگے بڑھ کر، جیسے آپ کہیں کسی پیڑ پر بہت میٹھا پھل دیکھتے ہیں اور بس یہ نیچے ٹھہرے سوچ رہے ہیں کہ کتنا میٹھا پھل ہے، دیکھنے سے لگ رہا ہے کہ کتنا اچھا۔ یہ تو وہی کہانی ہوئی، کون سی پیچھے کہانی یاد ہے؟ بات پہنچ رہی ہے میری آپ تک؟ کون سی کہانی پلیز بولیے، میں نے ایک اشارہ کیا، کون سی کہانی؟ انگور۔ میں نے کہا نیچے ٹھہرے آپ، ایک آم ہے بہت زبردست پکا ہوا، اس کو دیکھ کر سوچ رہے ہیں کہ آم بہت میٹھا ہے، اس کے ساتھ جڑی کوئی کہانی ہے؟ آواز سامنے کی لائن سے آ رہی، پیچھے کی لائن سے نہیں آ رہی آواز؟ یس، ٹھیک ہے۔ تو گویا یہ کہ وہ پھل تو وہاں ہے، جب تک کہ میں ہاتھ بڑھا کر اس کو لوں گی نہیں اور یہ میں توقع کروں گی کہ اللہ کی رحمت ہو جائے وہ پھل آ کے میرے گود میں گر جائے، بتائیے کیا ضروری ہے کہ ہوا چلے اور وہ پھل آپ کے پلو تک آ جائے؟ نہیں نا، اس کے لیے تو کوشش کرنی پڑے گی۔ تو کوشش کی جانب اٹھتا ہوا ہر قدم آپ کو منزل کی طرف لے جاتا ہے۔ اپنے ہر قدم پر یہ دیکھیے گا کہ میرا آج کا اٹھتا ہوا ایک قدم دراصل مجھے کس کامیابی کی طرف لے جا رہا ہے، کون سی منزل کی طرف لے جا رہا ہے، وہ منزل میرے لیے کتنی
بہتر ہے، وہ منزل میرے خاندان کے لیے کتنی اچھی ہے، وہ منزل میرے ملک کے لیے کتنی اچھی ثابت ہو سکتی ہے، یہ دیکھنا بھی بہت ضروری ہے۔ ہم لڑکیاں، ہم خواتین اپنے وقار کے ساتھ اپنا مقام بناتے ہیں تو خاندان میں اور سماج میں دونوں جگہ عزت کے ساتھ دیکھی جاتی ہے۔ مقام بنانے کے لیے کسی غلط راستے کی ہمیں ضرورت نہیں ہوتی، اس لیے کہ آپ کے اور میرے پاس تو ایک ایسا قانون ہے، ایک ایسا پورا نظام زندگی ہے جو ہر قدم پہ مجھے بتاتا ہے کہ تمہارا کیا مقام ہے۔ ہمارے پاس وہ رول ماڈلز ہیں جو حضرت خدیجہ الکبریٰ کی شکل میں ہیں، حضرت فاطمہ کی شکل میں ہیں، حضرت زینب کی شکل میں ہیں، میں نے ابھی بیوی کی بات کی، یہ تمام وہ مثالیں، وہ رول ماڈلز ہیں جو آپ کو اور مجھے بہت کچھ بتا سکتے ہیں۔ تو ان کو جاننا، اپنے آپ کو پہچاننا بے حد ضروری ہے۔ اس کے لیے اعلیٰ تعلیم تک آنا ضروری ہے، اور اعلیٰ تعلیم میں جیسے میں نے کہا کہ ہمارا تعلق چونکہ ڈپارٹمنٹ آف ویمن ایجوکیشن تعلیم نسواں سے ہے، اور اس ڈپارٹمنٹ میں ہم مطالعات نسواں ایک سبجیکٹ جو ہے جس کے تعلق سے میں سرسری صاحب بتا رہی تھی، اس میں ایم اے ایڈمیشن ہمارے پاس ہو رہے ہیں، تو آپ لوگ اپنی معلومات، مزید معلومات کے لیے ہمارے پاس بروشرز بھی ہیں، وہ لیں، اور اس کے علاوہ یہاں یہ بچیوں کا فون نمبر دیں گے، ہمارا فون نمبر دیں گے، اور مجھے یہ یقین ہے کہ جناب اسلم فاروقی صاحب آپ کو گائیڈ کریں گے، کسی بھی طرح کی ضرورت ہو تو یہ اس کورس کے بارے میں معلومات کیجیے گا۔ جی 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 8 جولائی اس کا لاسٹ ہے نا بیٹے، سبمیشن کی لاسٹ ڈیٹ ہے، آن لائن فارم ہے، اس کو فل اپ کرنا ہوتا ہے، یہ 2 سالہ کورس ہے۔ اس کے علاوہ جب آپ یہ کر لیتے ہیں تو پی ایچ ڈی ویمن اسٹڈیز بھی ہے ہمارے پاس، جس میں خواتین کے بے حد اہم مسائل پر ہم لوگ تحقیق کرواتے ہیں۔ جی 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 تو میں یہ عرض کر رہی تھی کہ بھائی یہ جہاں تک معلومات کی حد تک یہ کورس ہے، اس کے علاوہ ہمارے پاس سے جو فارغ التحصیل طلباء و طالبات رہے ہیں، یہ بہت سارے این جی اوز میں ایز اے ریسرچ اسسٹنٹ بھی کام کر رہے ہیں، صحافت میں کام کر رہے ہیں، باقاعدہ ہمارے پاس کی اسکالر ہے راسیہ نعیم ہاشمی، خواتین کا صفحہ بھی وہ پورا ایڈٹ کرتی ہیں، خواتین کے ایشوز پر مسلسل لکھتی ہیں۔ تو یہ ایک ایسا کورس ہے جس کو ہم انٹر ڈسپلنری کہتے ہیں، مختلف مضامین سے گریجویشن کرنے والے طلباء بھی اس میں حصہ لے سکتے ہیں۔ اس کا فائدہ یہی ہے کہ مختلف جانرز میں، مختلف شعبوں میں روزگار حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اس کورس کی یہ بھی ایک بہت اہم خاصیت ہے، جیسے میں نے کہا تدریس کی یعنی ٹیچنگ کا بھی کام کیا جا سکتا ہے، این جی او سے وابستہ ہو کر ریسرچ پروجیکٹ لے سکتے ہیں، ریسرچ آفیسر، یا کاؤنسلر، بہت سارے حیدرآباد میں آج کل تو آپ لوگ دیکھتے ہوں گے خواتین کی ترقی یا خواتین کی بااختیاری کے لیے بہت سارے این جی اوز کام کر رہے ہیں، بہت سارے ہیں، اور ان این جی او سے باقاعدہ ہمارے پاس کال آتا ہے کہ جو ویمن اسٹڈیز کے اسٹوڈنٹس ہیں وہ اگر ہمیں مل جائے تو بہتر ہوگا، اسی لیے خواتین کے مسائل پر ان کی ذرا سا نظر اچھی ہوتی ہے، اور ریسرچ میتھڈالوجی میں بھی ہم لوگ جی اردو یونیورسٹی میں تمام کورسز اردو میں پڑھائے جاتے ہیں۔ اس کی ایک یہ بھی بہت جیسے شروعات بھی میں بولی تھی کہ بھئی ہم تلاش میں تھے بڑے عرصے سے کہ ایسے تمام کورسز وہ اردو میں پڑھنے والے اگر اردو ذریعہ تعلیم کے ساتھ مل جائے تو اچھا ہے، تو اردو یونیورسٹی میں تمام کورسز جو ہیں وہ اردو میں ہی پڑھائے جاتے ہیں، اور ہماری یہ بہت کوششیں ہو رہی ہیں کہ تمام کتابیں اس تمام موضوعات کو اردو میں تیار ہو جائے۔ تو بہت جلد کچھ آ گئی ہیں اور کچھ آ رہی ہیں، تو اردو میں ہم تمام مواد بھی تیار کر رہے ہیں جس سے تاکہ ہمارے بچے آسانی سے اس سبجیکٹ کو سمجھ سکیں۔ تو میری نیک تمنائیں آپ تمام کے ساتھ، پیچھے کی لائن تک پھر میں آ رہی ہوں، تو میں یہ یقین رکھتی ہوں کہ کہیں نہ کہیں ایک سوال میں درمیان میں آپ سے کرتا تھا کہ بات پوری ہو جائے۔ دیکھیے میڈم نے بڑی اہم بات کی ہے، لیڈرشپ کوالٹی بھی آپ کو آتی ہے اس کورس کے ذریعے، اور میڈم نے بڑی اچھی بات اشارہ کر دی ہے کہ ہر اعلیٰ تعلیم کے لیے روزگار اس سے ملنا ضروری ہے۔
تو یہاں میں ساری لڑکیوں کے دل کے جذبات کی عکاسی آپ کا کرنا چاہتا ہوں کہ ڈسٹرکٹس میں جو رہتے ہیں یہاں ہمارا سوشل ایک ماحول بنا ہوا ہے کہ لڑکی اگر کہیں زیادہ پڑھ لے تو اس کا رشتہ نہیں ہوگا اور مسائل بڑھ جائیں گے. اور یہ بچیاں جو ہے کیسے اپنے والدین کو کنونس کریں کہ ہم اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے آگے بڑھیں. ان کو کیا کرنا ہوگا اپنے گھروں میں. میں اکثر ایک مشورہ دیتا رہتا ہوں ایسے ماحول میں کہ بھئی آپ پڑھ لو PhD تک پڑھ لو جیسے بھی ہیں, جب بھی رشتے والے آپ کے پاس آئے تو ان سے پوچھو کہ تم کو لڑکی کتنی پڑھی ہوئی چاہیے, تو وہ بولے کہ انٹر پڑھی ہوئی چاہیے, تو بولو میں صرف انٹر ہی ہوں, جھوٹ بولو آپ. یہ مسئلے کو آپ سمجھائیے کہ سوشل بیریئر ان کے سب کے ذہنوں میں ہے. یہاں تک آگے غنیمت ہے یہ میڈم کی, آپ کی راجیو میڈم کہاں, ہاں ان کی نگرانی میں 8-10 بچیاں آتی ہیں کہ ان کے والدین بولے کہ آپ ساتھ لے جائیے لائیے. یہ بچیوں کو آپ ٹریننگ دیے, فرزانہ بھی بہت اچھے ٹیلنٹڈ ہے. تو گھروں میں جو ماحول ہے تو یہ لڑکیاں اپنے ماں باپ سے کیسے بات کریں, راضی کریں کہ ان کو آ کریں. دیکھیے بہت اچھے واقعی بہت اہم مسئلے کی طرف اسلم فاروقی صاحب نے نشاندہی کی. حقیقت تو یہ ہے کہ آج مسلم معاشرے میں تعلیم کا مسئلہ ہے. ہمارے جو لڑکے ہیں کیونکہ معاشی مسائل اتنے آئے کہ ہمارے بہت سارے بچے انٹرمیڈیٹ یا ڈگری کر کے باہر چلے گئے. باہر کے جب دروازے کھلے تو وہ 10th انٹر اور ڈگری کے بعد بچے ہمارے یہ پریفر کرنے لگے, اور ادھر جو بچے رہ گئے لڑکیاں وہ اعلیٰ تعلیم تک آگے چلے گئے. اس میں MSc یا پوسٹ گریجویشن ہو گیا, PhD بھی ہو گیا, اور یہ ہوتے ہوتے ایک بہت بڑا سماجی مسئلہ بن گیا ہمارے پاس. یہ بالکل سچ ہے. رہی بات, دیکھیے میں نے ابھی کہا کہ کیا تعلیم کچھ توڑنے کا کام ہے؟ نہیں نا. جو حقائق ہیں اس کو ہم کو قبول بھی کرنا ہے. جیسے میں نے ابھی کہا کہ ایک ماں کی تعلیم, ایک لڑکی کی تعلیم, ایک خاندان کی تعلیم. تو ہم تعلیم کیوں حاصل کر رہے ہیں؟ نہیں صرف سماج, خاندان پہ. لڑکی تعلیم اس لیے حاصل کر رہی ہے کہ خاندان بہتر. ٹھیک ہے. پھر دوسری بات میں نے سوال کیا تھا کہ کیوں آج ہماری گود میں مولانا آزاد پیدا ہوئے. تو اس سے یہ ثابت ہو گیا کہ ایک تعلیم یافتہ خاتون کا ہونا بے حد ضروری ہے تعلیم یافتہ بچوں کے لیے. اوکے, بات کیا سمجھ میں آ گئی؟ تو دو جو اہم رول ہے خاتون کے وہ یہ. اوکے, اب رہی شادی کا معاملہ. دوسری طرف حقیقت یہ ہے کہ تعلیم جو ہے کہیں نہ کہیں ٹکرا رہی ہے, اس لیے کہ اس لیول کے لڑکے نہیں مل رہے ہیں. یہ سچ ہے. تو مجھے یہ بتائیے کہ کیا آپ کی ڈگری PhD ہو جانے سے اور لڑکا اگر MA ہونے سے کیا مسئلہ پیدا ہو جائے گا؟ ہم تعلیم کو اپنی انا کے لیے استعمال کر رہے, حاصل کر رہے ہیں, یا اپنی شخصیت بنانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں؟ شخصیت بنانے کے لیے. رائٹ. تو شخصیت وہ ہوتی ہے جو ہر ماحول میں ڈھل کر اپنے آپ کو ثابت کرتی ہے. تو جو پڑھی لکھی خاتون ہوگی, لڑکی ہوگی, وہ اپنے گھر بار کو اسی طرح سے سنبھالے گی. ٹھیک ہے. تو ہم کو اپنے ماں باپ کو یہ کنونس کرنا ہوگا کہ اگر ہم اعلیٰ تعلیم حاصل بھی کر لیتے ہیں تو ہم اسے انا کا مسئلہ نہیں بنائیں گے. جب رشتے کی بات آئے گی تو اگر کسی وجہ سے آپ کی تعلیم سے کم تعلیم والا لڑکا اگر ملتا ہے لیکن وہ بہتر روزگار سے ہے, اس کی اچھی شناخت ہے, وہ اچھے اخلاق کا ہے, ایک بہترین انسان ہے, تو سب سے پہلے اس کو سلیکٹ کرنا چاہیے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ کیونکہ شادی دو بہترین انسانوں کا ملاپ ہے, دو ڈگریوں کا ملاپ نہیں ہے. شادی کے لیے جو شرط ہونی چاہیے وہ یہ دیکھیں کہ لڑکا کتنا بااخلاق ہے, کس خاندان سے تعلق رکھتا ہے. خاندان سے مطلب کون سا خاندان؟ خاندان کا معیار پیسے اور بلڈنگ سے خدا را متنافی ہے. وہ خاندان جو بہت نام کا ہو, شریف النفس ہو, اس خاندان سے جو لڑکا آتا ہے یقیناً اس میں وہ کوالٹیز ہوتے ہیں, اور وہی کوالٹیز آپ کو ایک بہترین ساتھی کی شکل میں ملتے ہیں, تعلیم کے ساتھ ہی نہیں ملتے. کیونکہ یہ حقیقت ہے, آج کی حقیقت ہے. آج آپ تعلیم یافتہ ہوں گے تو کل کو آپ کے گود میں جو پلنے والی اولاد ہے وہ ہائر ایجوکیشن تک پہنچے گی.
وہ نہیں پہنچا، اس کے ریزنز ہیں، ان ریزنز کو سمجھیے. اس کو انا کا مسئلہ مت بنائیے. خدا را اس کی وجہ سے بہت سارے گھر ٹوٹ رہے ہیں. شادی کسی طرح خاموش رہ کے کر لیتی ہیں لڑکیاں، لیکن بعد میں بڑی ہوں، تم کیا بڑے ہو، میں بی ایڈ بھی کری ہوں، تم کیا ہو. دیکھیے آپ کی میں یا آپ کی پی ایچ ڈی کو لے کر جب اگر پھر دیکھیے بات سچ ہے، اگر پریکٹیکل لائف میں جانا پڑ جائے تو کہیں آپ پیچھے رہ جائے تو تب کیا ہوگا؟ اس پی ایچ ڈی کا، اس ایم اے کا کہاں چلائیں گے ہم جا کر؟ تو تعلیم ہمارے ذہن سازی کے لیے ضرورت ہے، تعلیم ہماری شخصیت سازی کے لیے ضروری ہے، صرف اور صرف روزگار نہیں. روزگار سیکنڈری ہے. تو جب اس کو آپ اپنے آپ کو اس لیول پہ لا لیتے ہیں تو یہ جو بہت بڑا سماجی مسئلہ آج ہمارے مسلم معاشرے میں ہے یہ بھی ختم ہو سکتا ہے. آپ اس شوہر کی جو کسی وجہ سے آپ سے کم پڑھا لکھا ہے بہترین ساتھی بن سکتی ہے. وہ آپ کے لیے بہت عزت کرنے والا بن سکتا ہے کہ میری جو بیوی ہے وہ اتنی اعلیٰ تعلیم یافتہ ہے، لہذا اس کی نظر میں بھی عزت بڑھ سکتی ہے. تو ایک اگر اس طرح سے سوچے تو کوئی بڑا کام نہیں ہے کہ ہم اپنے ماحول کو بہتر بنا سکے. یہ سب ہمارے ہاتھ میں ہے، خواتین کے ہاتھ میں، لڑکیوں کے ہاتھ میں. یاد رکھیے ایک خاندان کی بات حوالے کر رہے ہیں تو وہ سارے خاندان کا دار و مدار آپ پر ہے، ایک پر. یہاں جو اتنے بیٹھے ہیں یہ اتنے خاندان ہیں. سوچ کے دیکھیے گا کہ مسلم معاشرے کے اتنے خاندان میں ایک باشعور عورت اگر پیدا ہو جائے گی تو سوچیے گا کہ ہمارے معاشرے کا کیا حال ہوگا چند برسوں بعد. تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم پہلے سمجھیں کہ ہمارا رول کیا ہے، جس میں پھر وہاں لا کر بات چھوڑتی ہوں کہ صرف یہ کہہ دینا کہ ماں کا جنت ہے کافی نہیں ہے. خدا را اپنے آپ کو ٹٹولے کہ کوئی مجھ سے کہے میرا بیٹا نہیں چلے جاؤ جی، بہت دل لگتے شاید ابھی تو پروگرام سٹارٹ ہوا سر. آپ خود کو اس قابل بھی کم بنا لیں. اور وہ جو ہمارے کاؤنٹر پارٹس ہیں، ہمارے سماج کا دوسرا حصہ ہے جو اسلم فاروقی صاحب کی شکل میں یہاں بیٹھا ہے، جو یہاں بیٹھا ہے، وہ خواتین کو ان کا وہی مقام دے جو ایک انسان کی حیثیت سے ہوتا ہے. تبھی جا کر یہ ممکن ہے کہ یہ کام بہت آسانی سے ہم کر پائے. آپ اور ہم مل کر ہی ہمارے اپنے نصیب بدلیں گے، ہمارے اپنے موقف کو بہتر بنائیں گے، اور یقیناً آپ اور ہم مل کر ہی ایک بہترین تاریخ لکھیں گے جسے دنیا دیکھے گی کہ ہاں یہ مسلم خواتین ہیں جو دنیا بدل سکتی ہیں. بہت شکریہ. بہت یونیورسٹی کا تعارف اور وہاں کے کورسز کا تعارف، مطالعہ نسوان کا تعارف کے ساتھ ساتھ آج کی اس نشست میں سماجی حیثیت سے اور آپ کی اپنی زندگی کی حیثیت بہت ہی اہم بات بھی. اور میں میڈم سے سب سے کہنا چاہتا ہوں کہ اس کمرے میں جو کچھ پیغام جا رہا ہے الحمدللہ ہمارے فیس بک سے ساری دنیا میں جا رہا ہے. تو یہ جو ہے ایک چراغ سے چراغ جلاؤ کی جو بات ہے، تو یہ میسج جو ہے آپ کا اب ساری دنیا میں جا رہا ہے. تو میں ابھی ہمارے لڑکے آپ سے بات کریں گے، تو میں پروفیسر شاہدہ بیگم صاحبہ سے خواہش کرتا ہوں کہ وہ بھی جو ہے ہماری بچیوں کے لیے نصیحت کریں. السلام علیکم. شروعات میں ہی میں اسلم صاحب کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ وہ آج ہمیں یہاں ہماری دعوت کو آپ نے قبول کیا کہ ہم خود آ گئے ہیں بغیر مہمان، بن بلائے مہمان کی طرح، اور آپ نے قبول کیا ہماری مطلب اس کو. اور بڑی خوشی یہ ہو رہی کہ میں بھی آمنہ سے بتا رہی تھی جب انٹر میں جو منو لگا ہے مجھے بچیوں کو جب ماشاءاللہ ہم پردے میں دیکھتے ہیں تو منو میں بالکل اسی طرح آپ کو نظر آئے گا کلاسز میں کہ وہاں پہ کوئی ایسی مطلب روک ٹوک نہیں ہے بچیوں کی، اور ہر طرف سامان ہے 99% ایک ہے. تو آج کا مقصد یہ ٹاپک دیکھ کے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ آج کا آپ نے تھیم بڑا اچھا بنایا کہ خواتین کی اعلیٰ تعلیم اور روزگار کے مواقع. تو میں پہلے تھوڑا سا اس کا بیک گراؤنڈ دے دوں، اس کے بعد ہم اسلم صاحب کے اس موقع پہ بات کریں گے. اور بے حد ضروری ہے کہ ہم اعلیٰ تعلیم کے لیے دعوت دینے یہاں آئے ہیں تو پھر مواقع بھی تو ہوں، اس کے روزگار کے اس سے جڑے ہوئے. آپ نے بھی کافی کچھ اچھا متعارف کیا ہے آپ کو اس سبجیکٹ کے بارے میں اور یونیورسٹی کے بارے میں. میں جب یہ بات کر رہی تھی اور جب ہم سچر کمیٹی کی بات کرتے ہیں
اور گورنمنٹ کی ڈفرینٹ جو کمیٹیز کی بات کرتے ہیں اور وہاں پہ خواتین اور مسلم خواتین کا جو اسٹیٹسز کی بات کرتے ہیں تو مجھے عجیب لگتا ہے کہ بھی ہم کہاں آ کے ٹھہرے ہوئے ہیں. وہ قوم جو 1400-1500 سال پہلے جس کو کہا گیا تھا آسمانی ندائی تھی کہ اقرأ باسم ربک الذی پڑھیے، لیکن آج اس آیات کو غیر مان رہے ہیں، اس پہ چل رہے ہیں. اور ہمارا آج تعلیمی موقف کیا ہے آپ لوگ جانتے ہیں. لٹریسی اور ایجوکیشن میں فرق ہے. لٹریسی 64% بتا رہی ہوگی، لیکن ایجوکیشن میں ہم کہاں ٹھہرے ہیں. شاید اگر پیٹرولیں تو 54% بھی نکلنا مشکل ہے. پڑھا لکھا طبقہ خواتین کا، اور اس میں مرد لوگ شاید 10-15% بڑھ گئے ہیں تعلیمی میدان میں. اس کے علاوہ آپ اور میدان تلاشیے روزگار کے. ہماری خواتین کی اکثریت کہاں نظر آتی ہے مجھے پتا ہے آپ کو، کام اور روزگار سے جہاں جڑے ہیں. یہ ہے ہمارے ان آرگنائز سیکٹر، غیر منظم ادارے، جہاں پہ آپ کو ایمبرائڈری کرتے ہوئے، اس علاقے میں بیڑی بناتے ہوئے، پیپر پہ کام کرتے ہوئے، کامدنی کا کام کرتے ہوئے، چوڑیاں بناتے ہوئے، لاکھ کا کام کرتے ہوئے، تمام چھوٹے چھوٹے پاپڑ، اچار ہے نا، پلاسٹک کے پیپر، پلاسٹک پہ کام، یہ تمام کرتے ہوئے خواتین نظر آئیں گے. جہاں انآرگنائز سیکٹر ملا، استحصال شروع. یونینز ہوتی نہیں ہے، یونین رہتے کیا نہیں رہتے، اور اس کے اوپر جو آپ کا مالک ہوتا ہے وہ تمام فائدہ اٹھاتا ہے. خواتین کے ساتھ ان کے چھوٹے چھوٹے بچے بھی کام کرنے لگ جاتے ہیں، تو اس کی آسانی بہت ہے. ان کو پیمنٹ کی ضرورت نہیں ہے، ماں کے پیمنٹ میں 2-3 بچے بھی کام کر لیتے ہیں اور پروڈکشن زیادہ ہو جاتا ہے. تو یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ ہمارا انآرگنائز سیکٹر ہندوستانی یعنی کمائی معاشی جو معیشت ہے اس کا 90% ہے. بلیو می، 90% ہندوستان کی اکانومی خواتین کے اقتصاد سیکٹر سے آتی ہے. تو آپ بتائیے آپ کس کا ہاتھ بٹا رہے ہیں، کس کی طاقت، کس کو طاقت دے رہے ہیں، کس کا ہاتھ مضبوط کر رہے ہیں؟ ان مارواڑیوں کا، ان سیٹوں کا، ان سدھانیوں کا، ان بے مروت لوگوں کا جو آپ کی کبھی بھی بہبودی کبھی نہیں سوچے. آپ روز کے 12 روپے لے کے پوری ساڑی پہ کامدنی کر کے دیتے ہیں، 20 روپے اب کر دی گئی ہے. لیکن اگر آپ کے پاس لڑنے کے لیے نہ کوئی یونین ہے، نہ آپ کے پاس وہ طاقت ہے، نہ آپ کے پاس وہ آواز ہے جس سے آپ لڑیں گے، وہ کب آتی ہے بتائیے؟ تعلیم صرف تعلیم نہیں، تعلیم کئی قسم کی ہوتی ہے. تعلیم کئی قسم کی ہوتی ہے. آپ کون سی تعلیم حاصل کرنا چاہ رہے ہیں جو آپ کو طاقت بخشے؟ آپ کو لیگل نالج ہونا ضروری ہے. آپ کے پاس اسکل نہیں ہے تبھی تو آپ چوڑیاں بناتے بیٹھی ہیں. امی نے بچپن میں جو آپ کو ایمبرائڈری کری تھی وہی بتائے ہیں آپ، گوتکیوں پہ کرتے بیٹھے، ساڑیوں پہ کرتے بیٹھے، اور آپ کا استحصال ہو رہا ہے، کسی کا گھر بھر رہا ہے. سمجھ گئے؟ آپ بیمار پڑے تو آپ کی تنخواہ کٹ، ڈیلیوری کو گئے آپ کی تنخواہ کٹ. آپ جہاں پہ کام کر رہے ہیں کہ آپ کے چھوٹے چھوٹے بچے وہاں تعلیم حاصل کر سکتے ہیں، نہیں ہے. آپ کے حقوق سے آپ کو کبھی روشناس نہیں کرایا گیا. یہ کب ہوتا ہے؟ جب آپ خاص اس تعلیمی میدان سے آپ جڑ جائیں گے. یہ کب ہوگا؟ جب آپ ایسی تعلیم کو، ایسے شعبے کو آپ تلاشیں جہاں پہ آپ کو اوور آل آپ کی یہ سوچ میں آپ کو ایک زور سے دھکا دینے والی سوچ آپ میں پیدا کرے، آپ میں اندر سے وہ طاقت پیدا ہو جس سے آپ اپنے حق کے لیے لڑ سکیں. یہ حق آپ کو اسلام نے بہت اچھا دیا، لیکن ہم خواتین کو، معاف کریے اسلم صاحب، خالی ہماری ذمہ داریاں بتائی جاتی ہیں، جیسے مجھے بھی بتائی گئی بچپن سے کہ یہ نہیں کرنا، یہ نہیں کرنا، یہ نہیں کرنا، یہ نہیں کرنا، اور اوبیڈینٹ رہنا، پنڈا کے جواب نہیں دینا، کوئی کوشچن نہیں کرنا. قرآن کے پنوں کو کھولیے، اس کو عربی میں ہے، اردو کے ٹرانسلیشن پڑھیے، تفاسیر پڑھیے، آپ کو پتا چلے گا کہ یہاں سوائے مساوات کے دو جنسوں میں کچھ اور نہیں ہے. اس کا مطلب جتنا حق ہے وہ ہے اتنا آپ کو. لیکن ہم پڑھنا نہیں چاہتے. جو مولوی صاحب آ کے 200 روپے میں آپ کو پڑھا کے جاتے ہیں اس سے زیادہ
नॉलेज नहीं है, ताक पे रखने के लिए नहीं है कुरान शरीफ। कुरान शरीफ वो है जो आपको पढ़ के चलना है, उन अहकामात पे वो हिदायत आपके अंदर उतारना है। ये ताकत आपको इस्लाम देता है। दूसरी ताकत आपको कॉन्स्टिट्यूशन देता है, दस्तूर। वो दस्तूर हम आपको पढ़ाएंगे जब आप क्लासरूम में आएंगी, आपके हुकूक बताएंगे कि आर्टिकल 14 क्या बोलता है, आर्टिकल 16 क्या बोलता है, और आपको कौन से लॉ है आपको पता नहीं है कि आपको जब कोई आप पढ़ने के लिए आती है, रास्ते में कोई छेड़ता है, यही है सबसे बड़ा मसला। भाई और अब्बा लोग आपको बाहर नहीं छोड़ते, छेड़ देगा, आप घर में आके आप जानते हैं कि ये चीज के खिलाफ आप आवाज उठा सकते हैं। इतनी आसानियां बच्चियों को दी गई है कि आजकल गली गली टीम घूम रहे हैं। ये तमाम कब मालूमात हासिल होते हैं जब आप आके फॉर्मल एजुकेशन, हायर एजुकेशन में आप तालीम हासिल करेंगे तो आपका जहन खुलेगा। हम जहनों की यहाँ पे साजी करते हैं, जहन साजी करते हैं, सोचने का नया ढंग देते हैं, आपको एक नई सोच देते हैं। नई सोच में इसलिए बोल रही हूँ कि आप रिवायती जो जिंदगी का ढंग है उसको आप क्वेश्चन करेंगे, मैं क्यों ना पढ़ूं। मखलूक तालीम भले से आपके हुदूद इस्लाम ने बता दिए हैं, आपको पर्दे में चाहे कहीं भी जाइए, स्काई इज द लिमिट फॉर यू। अपने हुदूद में रह के आपको कहा गया कि तालीम हासिल करने के लिए चाहे चीन जाना पड़े तालीम, ये नहीं बोला गया कि मुसलमान मर्द को कहा गया कि सिर्फ तू चीन भी जाना है तो तालीम हासिल कर। कभी खुदा मेरा कभी डिफरेंशिएट नहीं किया दोनों जिन्सों में। आपके पैरों के नीचे जन्नत की बात की, कभी बोला गया अब्बा के पैर के नीचे जन्नत है। ये देखिए, जिस जन्नत के लिए हम सब जिस जन्नत के लिए कोशा है, वो जन्नत माँ के पैरों के नीचे अल्लाह ने दे दिया तो कितनी बड़ी बात होगी। उसके काबिल अपने आप को बनाना है, इसीलिए हमें बहुत ही बैलेंस होकर चलना है। ये नहीं कि आला तालीम हासिल कर लिया और कुरान को छोड़ दिया। अक्सर रैडिकल हो जाते हैं पढ़े लिखे बच्चियां जो मीडिया में नजर आ रहा है। रासिया नईम हाशमी का नाम इन्होंने लिया, वो बच्ची के शायद ही बाल नाक आंख किसी ने देखे होंगे। असलम साहब है, आपने भी उसका चेहरा नहीं देखा। मीडिया में काम करती है वो बच्ची हमारी। ये तालीम आपको हुकूक देती है, हुकूक से बाज़ाब्ता आपको मालूमात वाकिफ करवाती है, और आपको ये हक की जब तालीम आ जाती है तो वो ताकत अंदर से आती है। खराबी जहाँ पे डिफरेंशिएशन हो रहा है, जहाँ पे इम्तियाजी सलूक हो रहा है, उसके खिलाफ आवाज उठाएं। ये ताकत हम मुतालियात निस्वा में तमाम चीजों से वाकिफियत करवाते हैं, और सबसे बड़ी चीज कि ये तालीम बगैर फील्ड वर्क के कभी कंप्लीट नहीं होता। 4 सेमेस्टर है, 4 सेमेस्टर में भी आपको अपने माशरे से जुड़ना है। 4 क्लासेस यहाँ अटेंड करिए और फिर जाके अपने अपने गांव में, जैसे ये बच्ची काम करी है, ये बच्ची काम करी है, पीएचडी कर रही है, जाके माशरे में जाना है, उन तमाम खवातीन को अलग अलग मसाइल पे काम करना है, रिपोर्ट बनाना है, सबमिट करना है। उससे आपको पता चलता है कि आप अपने वहां माशरे के मसाइल से आप वाकिफ होंगे। जब मसाइल से वाकिफ होंगे तो आप पॉलिसी बनाने के लिए बेहतरीन काम करेंगे। आप बताइए, जहाँ की सियासी उसमें लीडरशिप में औरतें नहीं है, जहाँ पॉलिसी मेकिंग में आप नहीं है, तो वहां पे कैसी पॉलिसी बनेगी? एक तरफा सोच होगी। जो मर्द देख रहा है वो तो कर रहा है बेचारा, लेकिन आप अंदरूनी जो वाकिफियत देंगे, दूसरों को मशवरे देंगे, मालूमात इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके दूसरों तक पहुंचाएंगे, वो पॉलिसी बनने के काबिल होगा। ये हमारे घरों में मैंने कहा कि रिवायती अंदाज है, फिक्र को हम तोड़ते हैं, काटते हैं, उसको क्वेश्चन करते हैं। वो क्वेश्चन हर कोई नहीं करता जब तक कि आपको मैंने ताकत दे दूं, है ना। वो ताकत आती है आपको कि मेरा छिल्ला क्यों हो, मेरा रस्म क्यों हो, मुझे जहेज क्यों दिया जाए, मुझे बेचा क्यों जा रहा है। ये सवाल आपको करना है। आज हर घर में बेटियां बैठी हुई हैं, बगैर शादी के बड़ी बड़ी उम्रें हो गई। लड़के बिकने के लिए जहां गाय भैंस करते हैं, वैसे हमारे बच्चे इंजीनियर 50 लाख, डॉक्टर 25 लाख, फलां इतने लाख ठहरावा है कि मुझे दो। अगर उसको नहीं देंगे तो फिर वो शादी नहीं करेगा उम्र भर। तो आप गुनाहगार आप भी हो रहे हैं, गुनाहगार वो भी हो रहा है। इन रसूमात के खिलाफ हमें उठना है
جلی ہوئی عورتیں، وہ مری ہوئی عورتیں، جس کا صرف ایک وجہ ہے ڈول. پورے برائیاں، پورے زنا بالجبر سے لے کے چھوٹی چھوٹی بچیوں کو ماؤں کے پیٹ میں ختم کر دیا جا رہا ہے. وہ ماں جس کے پیروں تلے جنت ہے بولا جا رہا ہے، وہ ماں جس کو خدا کے بعد دوسرا درجہ دیا گیا ہے، وہ مار رہی ہے اپنے معصوم کو پیٹ میں. جس کو سورج کی کبھی شعاع نہیں نظر آئی، اس سے پہلے اس کو اندھیرے میں ڈھکیل دیا جا رہا ہے. چھوٹی چھوٹی معصوم بچیوں کو غلطی سے پیدا بھی ہو گئی تو ان کو گلا گھونٹ کے مار دیا جا رہا ہے، کچھ دوائیں لے کے مار دیا جا رہا ہے. ذری بڑی ہو گئی، باہر آئی یا نہیں آئی، اس کو ریپ کر دیا جا رہا ہے. یہ بہت ہی گندی دنیا. لے کے شادی کرتے ہیں، اس کی سارا کچھ جمع پونجی ڈال کے، اس کے بعد واپس وہ خوشی سے وہاں رہے گی یا ماں باپ کے گھر میں افجری آئے گی؟ بھروسہ ہے؟ آج یہ کیوں ہو رہا ہے؟ میں کیوں نہیں کوشچن کروں میرے شوہر سے کہ بھائی تیرے کو اللہ میاں نے کیا بنا کے بھیجا؟ کفالت کا ذمہ دار کون ہے کہ نہیں ہے؟ کیا ہے وہ بتائیے، کون سی آیت ہے جو قرآن میں اس کے بارے میں لکھا گیا ہے کہ بھائی ہاں سورہ نساء میں کون سی آیت ہے میڈم؟ وہ آپ بتائیے کہ تم کو کفالت دی گئی ہے اور تم کو خواتین سے ایک ناچ ذرا بڑا درجہ دیا گیا بڑھا کے. کیوں؟ میری کمائی میں میرا حق، میرے مہر میں میرا حق، جائیداد میں میرے ابا کو میرے ابا سے میرے بھائیوں سے آدھا مجھے ملنا، میرا بیٹا دینا، یہ سب دیکھا گیا. میرے اوپر کوئی نہ خرچہ ہے نہ ذمہ داری ہے کفالت کی، میری تنخواہ میں میرا حق ہے. لیکن اب کتنی ہم یہاں بیٹھی ہوئی کمانے والی عورتوں پہ اپنی کمائی پہ اپنا حق ہے. وہ بیکار قسم کا آدمی جس کو بالکل ہی اسلامی تعلیم نہیں ہے. بہت سے ایسے بھی بھائی لوگ ہیں، لیکن اکثریت ان کی ہے جو بکاؤ ہے. مجھے بولنے دیجیے. اس کے بچے کو میری ماں پیدا کرنا، اس کے کپڑے میری ماں دینا، اس کو سوتا سو پلنگ میری ماں دے، انہیں چلاتے سو گاڑی میری، بزنس کرنا ہے تو میرا پیسہ. تو بتائیے جو حرام سے شروعات ہے وہ اولاد حلال کی ہو سکتی ہے کیا؟ ایسی شادیوں کا یہ جو حرام کی شروعات ہے سمجھ نہیں رہے کہ پوری کی پوری دنیا اس کی میری وجہ سے بسی ہوئی ہے اور یہ کلتاً بیٹھا کھا رہا ہے. تو اس کو مسلمان، ایک قرآن کو ماننے والا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پہ چلنے والا کہا جائے گا؟ آج ہم کہاں ٹھہرے ہوئے؟ اور پھر وہی کہ خراب اس میں رفیق الذی ہوتا کس پہ پہلی آیت اتری تھی اور کیا بول کے اتری تھی؟ مطلب معلوم ہے نا آپ کو؟ پڑھو. اور ہم ہیں سب سے جاہل کو، پڑھ لکھ کے بھی جاہل ہے. وہ بتائیے آپ لوگ پڑھ لکھ کے جاہل ہیں تو جہیز جنسی وبا ہر طرف سچائی کے نوز باللہ. جہاں پہ میں بتا رہی تھی کہ عورت شاید زوالوجیکل پارک میں نظر آئے گی، یہ بھی قوم کبھی تھی اکا دکا بچی کچی کو نوز باللہ. اس لیے کہ آج سینسس آف انڈیا کھول کے دیکھیے آپ، سیکس ریشو، جنسی تناسب کیا ہے؟ کہاں غائب ہو جا رہی ہیں ہماری بیٹیاں؟ کہاں غائب ہو جا رہی ہیں؟ کون مار رہا ہے؟ وجہ کیا ہے کہ اتنی بڑی عمر کی لڑکیاں ہر طرف نظر آ رہی ہیں؟ کیوں نہیں ہمارے علماء مطلب اس طرف زیادہ توجہ نہیں دے رہے ہیں؟ عاشق الطلاق کا مسئلہ دیکھیں. یہ تمام مسائل کی طرف ہم آپ کو اشارہ کریں گے. آپ کو ان تمام اس سے نالج سے مذاہب میں خواتین کی حیثیت بتایا جائے گا. قریباً 22 پیپر ہے 4 سیمسٹر میں ہمارے، پلس پریکٹیکل ہوتا ہے. اس سے ہمارے این جی اوز آپ کو ہاتھوں ہاتھ لیتے ہیں نوکری اگر آپ چاہ رہے ہیں روزگار کو. رہا ہماری یونیورسٹی میں ان 4 پیپرز کے علاوہ آپ کو کمپیوٹر نالج دی جاتی ہے. آپ کو آج یہ سائمہ شاید اپنی کلاس چھوڑ کے آئی ہے، نوکری کے لیے باضابطہ روزگار کے وہاں پہ ٹریننگ دی جا رہی ہے، انٹرپرینورشپ پہ ٹریننگ دی جاتی ہے. انگریزی آپ کو مسلسل 2 سال پڑھائی جا رہی ہے، 2 سیمسٹر 3 سیمسٹر انگریزی پڑھائی جاتی ہے تاکہ صرف آپ اردو کے لیے نہ رہ جائیں، باہر جانا جو آپ کمپٹیٹیو لائف میں بھی آپ حصہ لے سکیں، دوسری یونیورسٹی میں بھی آپ قابل بنے. اس لیے کہ انگریزی کی غلامی نہیں ہے. جب انگریزی بولی جا رہی ہے تو آپ کو وہ امپاور کرتی ہے. جو بھی چیز امپاور کرتی ہے حاصل کرنے میں غیر اسلامی طریقہ نہیں ہے. تو انگریزی کا خاص طور پہ یہاں یونیورسٹی میں باضابطہ انتظام کیا گیا. یہ بات ہے نا کہ ہے سب کچھ جو بڑھ کے خود اٹھا لے ہاتھ میں لینا اسی کا ہے، وہ نہیں ہو رہا ہے ہمارے پاس. اسی لیے آج ہمیں میں بتا رہی تھی صبح عمر میں کہ کنواں پیسے کے پاس آیا ہے. آج آپ لوگ نہیں کہہ رہے ہیں، مجبوراً آج ہمیں تمام اساتذہ کو، میرا جاتا خیال ہے پہلے بھی
منو کی یہاں پہ آمد ہو کے قریباً 14 سال ریگولر تعلیم کا ہو رہا ہے اور ڈسٹنس ایجوکیشن میں پہلے سے ہی ہے، لیکن اکثریت کے بارے میں نہیں جانتے. اور مطالعہ نسواں ایک ایسا ہے جو خواتین کو خود مجاز بناتا ہے، ذہن سازی کرتا ہے. لڑکوں کو بھی، لڑکے نہیں ہیں، ہماری مخلوق تعلیم ہے. ہمیں مرد کی بھی سوچ کو بدلانا ہے، سماج میں جو امتیازی سلوک ہے اس کو ختم کرنا ہے، ویمن کو امپاور کرنا ہے، مرد کی سوچ کو اور عورتوں کی بھی سوچ کو. چھلا لیوا تو کیسا، اس کی میت اس کے ہسبینڈ کی اتری، انہیں گلے میں پہن کے ہے، کلر ساڑی پہن کے، چوڑیاں پہن کے. قرآن میں لکھا ہے کیا؟ یہ روایت کی سوچ کو ختم کرنا. آپ بتائیے کہ لڑکا پیدا ہوا تو ٹھیک، لڑکی پیدا ہوئی تو ان کو پورا حق ہے کہ دوسری شادی کریں. کس کی ذمہ داری ہے؟ سائنس نالج آپ کو ہونا ضروری ہے. ایکس ایکس اور ایکس وائی کروموسومز کیا ہے؟ میرے پاس تو صرف ایکس ہے. آپ کی ذمہ داری ہے، لیکن کیا آپ کی ذمہ داری ہے؟ جو مسلمان ہے وہ جانتا ہے کہ لا تطہرک الا باذن اللہ. خدا کی حکم کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا. لڑکا ہونا ہے کہ لڑکی ہونا ہے، جینیٹیکلی ہی از میڈ ریسپانسبل فار دیٹ. وائی اور ایکس کروموسوم ان کی طرف سے آئے گا، مرد کی طرف سے تو لڑکا ہے، لڑکی پیدا ہوگی. آپ کتنی اور کتنے آپ نے مردوں کو دیکھے جس کی بیوی مری، اس کو انٹیچبل کر کے کمرے میں بند کیا گیا، مجھے سفید کپڑے پہنو ہیں اور آپ رسومات میں شامل مت. تو رسومات ہی جڑا ہے تمام چیزوں کی. ان تمام چیزوں کو نو بولیے، اس لیے کہ یہ اسلام ہے. کیا آپ نے کبھی صحابہ کرام کی زندگی کو کھول کے دیکھیے کہ تمام چیزیں تھے؟ ہم کیوں جہل کی طرف جا رہے ہیں نہیں سمجھ رہی. وہ دور جہل جو اسلام سے پہلے تھا، جہاں لڑکی کی پیدائش ہوتی اس کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا، وہی دور میں ہم پھر جی رہے ہیں جہاں لڑکیوں کو مار دیا جا رہا ہے، زندہ مار دیا جا رہا ہے، دفن کر دیا جا رہا ہے. آپ روز روز پیپر میں دیکھ رہے ہیں کیا ہو رہا ہے. آئیے مولانا آزاد میں اپنے آپ کو خود مختار بنائیے، خود مجاز بنائیے، مطالعہ نسواں کو جوڑیے اور اپنے جڑیے اور اپنے آپ کی پہچان کرائیے، شخصیت سازی کریے، سوچ کو بدلائیے. ایک ایسی مثبت سوچ ہم دینا چاہ رہے ہیں آپ کو جو آپ کی پہچان کرائے، آپ کو وہ طاقت دے. اور بچیاں اتنا یاد رکھو، ادب کے دائرے کو کبھی مت چھوڑنا، کبھی ادب کے دائرے کو مت چھوڑنا. اپنے حقوق کو مانگنے کا طریقہ بھی ہوتا ہے. بٹھا کے اماں کو سمجھائیے کہ یہ چیز نہیں. میں بھی آپ کی عمر میں تھوڑی بڑی تھی، جب شادی میں میرے چلا کر رہے تھے تو میں نے کہا ہرگز نہیں، نہ جھولا چاہیے مجھے، نہ یہ ساڑیاں چاہیے. ایک ساڑی میں 4 ساڑیاں ہیں ہسٹری میں پہننے کے لیے. کیوں چاہیے؟ وہ کتان متان اور قرضدار جو اگر دوسرے طبقے کا ہے. 12% 20% پہ سود خوری عام ہو رہی. آپ سمجھ لیں سود خوری صرف ایک بیٹی کی شادی کر کے اس کے بعد ڈیلیوری کر کے. کیوں بھائی؟ وہ کمینہ کیوں نہیں، سوری فار دی لینگویج، اس کے بچے کو بھی کیوں نہیں کر لیتا جو بھی کرنا ہے ڈیلیوری آپ اپنی پہچان کریے اور نہیں بولنا سیکھو. روکنے کی طاقت اپنے آپ میں لائیے. یہ ایسی چیز ہے، اقبال نے بہت پہلے بول دیا تھا، خدا کا بعد میں بڑھے اپنا آپ ہونے کی کوشش کر اپنی پہچان کو. تو یہ تمام چیزوں کی ضرورت ہے. کیمپس کا میں عادت عورت انہوں نے کرائی دیا، بہت بہترین لائبریری ہے. ڈیجیٹائزیشن پہ کافی کورسز ہوتے ہیں، بہترین آپ کو ٹریننگ دی جاتی ہے. میڈیا سینٹر ہے جہاں پہ آپ کو اتنا اچھا، آج کل تو بہت میڈیا کا آپ دیکھ رہے ہیں اسلم صاحب، بہت کچھ اچھا ہو رہا ہے وہاں پہ. ہاں وہ تو ہے. تو اس کے علاوہ ہمیں دیکھیں کوچنگ اکیڈمی ہے، CSC ریسیڈینشیل کوچنگ اکیڈمی، جہاں IAS کی کوچنگ ہوتی ہے، کلاس 1 کلاس 2 آفیسرز کی کوچنگ ہوتی ہے. ہاسٹل میں پورا انتظام ہے کھانے پینے کا، اسپیشل انتظام ہے، ہالیڈیز میں بھی رکھا جاتا ہے آپ کو. یہ جو آپ کو تمام چیزیں ہیں. اس کے علاوہ ایڈمیشن کا جو ہم نے ابھی آپ کو دیا ہے اس میں غور سے پڑھیے. خواتین کے لیے جو مراعات دی گئی، ایک خاتون کو چھوٹ ہے کہ وہ 40 سال کی عمر تک بھی MA میں داخلہ لے سکتی ہے. کسی اور یونیورسٹی میں بتائیے گا 40% آپ کے BA BCom میں ہے، 35% ہے. آپ کو ایڈمیشن مل جاتا ہے، آپ کو 35 ہوگا. اور دوسرا سب سے اہم، اس یونیورسٹی کا ایک بڑا مینڈیٹ ہے خواتین کی تعلیم کو عام کرنا، فروغ دینا. تو یہ اس کے لیے پچھلے سال سے ہمارے پاس
फर्स्ट सेमेस्टर की ट्यूशन फीस बच्चियों के लिए बिल्कुल माफ कर दी गई है। ये बहुत बड़ा कदम है मुसलमान बेटियों के लिए और उनमें तालीम का फरोग देने के लिए। हमने यूनिवर्सिटी के इक़्तिदार आला से कहा है कि ये चीज हमेशा के लिए माफ कर दे 4 सेमेस्टर के, इसलिए कि हमारी बेटियों को नहीं मिलता। लेकिन इसके अलावा जो मैडम ने 50,000 की बात की, मैं से भी भूल गई थी बोलना, लेकिन माइनॉरिटी कमीशन से अगर वो नहीं मिलता है तो 8 या 10,000 के करीब आपको माइनॉरिटी स्कॉलरशिप मिल जाते हैं सेकंड सेमेस्टर से। तो आपकी तो तालीम वैसे फ्री में भी हो गई, हॉस्टल का भी आपको मिल जाएगा, इसी में खर्चात पूरे हो जाएंगे। इसके अलावा मैं मेरे साथी की तरफ से भी मैं बोलूंगी, किसी की फीस वगैरह आपको अगर नहीं दे सक रहे हैं, कोई गरीब बच्ची जो आप जानते हैं, तो हम उसके लिए तैयार हैं कि हमारी मक्खी तो हमें बता दीजिए कि बच्ची फीस नहीं दे सकती है तो कुछ करिए, तो हम लोग को मदद कर देंगे। मतलब खामोशी सी, यानी कि उसका नाम लेके आप ऐलान कर रहे, बता देंगे बच्ची को शौक है, बस जरूरी है कि शौक हो उसको। तो ये है हमारी मौलाना आजाद यूनिवर्सिटी का एक बता रही हूँ कि एक सफर जो हमने हवाई कराया आपको, तो यहाँ पे काफी कुछ हो रहा है। जरूरत इस बात की है कि मैंने कहा ना कि जो बढ़ के खुद उठा ले हाथ में भी ना, वो आते ही नहीं है ज्यादा तादाद में। हम चाह रहे हैं, हमने अपने बड़ा ही चैलेंज लिया है कि चाहे दूर दराज हो हम जाएंगे, मौलाना आजाद को इंट्रोड्यूस करेंगे और हमारे साथी साथ हमारे मौजू के बारे में, शोबे के बारे में जो खुसूसियात है, जो खासा है, उसको बताएंगे कि क्यों आप मुतालिया निस्वां ज्वाइन करें। आपको जितने मौके हैं आपको इसमें लिख दिया गया है, वो भी हमने लिख दिया है, बखुदा उसको पढ़िएगा आप लोग, कि आपको जैसे शोबे इकोनॉमिक्स है या माशियात है या कहीं और है, उससे भी ज्यादा आपको लगेगा कि अरे यहाँ है। नेट आपको भी है, नेट उनको भी जरूरी है। जो कंडीशन आपको यहाँ करना है वही कंडीशन हमारे लिए भी, अगर टीचिंग में आना है फैकल्टी में तो। लेकिन कई ऐसे लोग हैं जो चाहते हैं जेंडर ट्रेनर्स को ही ले, तो जेंडर ट्रेनर से हम पैदा करते हैं, तो हम करेंगे, आपको सिखाएंगे कि सिर्फ और जिन्स में फर्क क्या है। सिर्फ वो है जो हम चलते हैं माशरे में जिसमें इम्तियाज से पूरा है, इम्तियाज और इम्तियाज और इम्तियाज, भाई बहन में इम्तियाज है ना, और फिर इसमें इम्तियाज, उसमें इम्तियाज, तालीम है, हेल्थ है, हर सेक्टर में आपको लगेगा कि औरतों का वो हैसियत, वो मकाम नहीं है, वो एटीट्यूड नहीं है, वो सोच नहीं है, वो फिक्र नहीं है जो एक बेटी को इंसान समझे। यही है कि ये बोझ है, उस बोझ के एहसास को आपसे निकालने के लिए हमारे पास आइए, हम निकालेंगे उसको। तो काफी नंबर में आमना तहसील हमारे डिपार्टमेंट में ज्वाइन करें, 10 या 15 में तो बोलूंगी उससे ज्यादा आ जाए, और फिर ऐसे बने आप लोग। और पहुंचने में काफी लेट किए हम लोग, इधर चले गए और इस बच्ची के घर को चले गए, हमारी बेटी के। तो ये तमाम है, अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ के बाद हम आपको वही डिपार्टमेंट में मिलेंगे इंशाअल्लाह। काफी तैयार है, इस बच्ची के नंबर हैं, हमारे नंबर आपके पास है, मेरा नंबर शायद उसके ऊपर है कॉन्टेक्ट पे। आप लोग किसी भी रात या दिन कॉन्टेक्ट करें, जो भी मसला है डिस्कस करें। अम्मी अब्बा नहीं सुने, जिद करना औरत को अच्छा था। अब्बा मैं खाना नहीं खाती, मेरे को मुतालिया निस्वां में मुझे एडमिशन होना, समझ गए, मैं उस्ताद है ना, खाम खा के वो हाई हील होना, वो होना, ये होना, कपड़े होना, पला होना, बेकार बेटे वो सब अपने आप की शख्सियत साजी कीजिए। आइए तालीम से जुड़िए, आला तालीम से, जो उर्दू मीडियम में है, जो हमारी जबान में है, जो हमारी अम्मा की जबान में पढ़ाया जाता है, जो बहुत आसानी से समझ में आता है, उसको पढ़ने के लिए आ जाइएगा। शुक्रिया बहुत बहुत। माशाल्लाह, ये लड़कियां जो है कि अपनी जिंदगी में पहली मर्तबा इतना थॉट प्रोवोकिंग लेक्चर सुने हैं, और इन सबको हौसला आ गया जिंदगी जीने का और समाज में रोशनी लाने का। तो जैसे आप लोगों की तकारीर थी, तो मैं हमारे तलबा की तरफ से तारुफ करना चाहता हूँ कि 2-4 जो है अभी आपके शोबे के खास तलबा है, तालिबात वो मौजूद है यहाँ, वो आपसे बात करेंगी। तो यूनिवर्सिटी में देखिए, जैसे हमारे पास भी स्पोर्ट्स का भी शोबा होता है, तो हमारी एक तालिबा है, पहली मर्तबा हमारे पास एक वुशू के नाम से नेशनल खेल के आई है। तो ये ना सिर्फ स्पोर्ट्स में है, बल्कि जैसे वुमेन्स स्टडीज के जितने तकाजे हैं उनको भी फुलफिल करती है। वो अब आपसे बात करेंगे, निशा परवीन। हाँ ये है, अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ निशा परवीन, वुशू स्पोर्ट्स से ताल्लुक रखती हूँ। मैं
سب سے پہلے میڈمس کا شکریہ ادا کروں گی کہ وہ ہمیں اپنے آپ سے پہچان کروائے، ہماری خود سے پہچان کروائے کہ ہم کیا ہیں، کیا تھے پہلے اور کیا ہمیں چاہیے. پہلے تو کچھ بھی ذہن نشین ہم نہیں تھے کہ ہم کیا ہیں، کیا کر سکتے ہیں. ہماری سوچ اعلیٰ ترین رہنا، یہ میڈم نے بات بتائی ہے. اور ہر طرف خواتین کا حصہ، ہر طرف خواتین آگے رہنا، بڑے سے بڑے پوسٹ پہ خواتین کا حصہ رہنا. ایسا نہیں ہے کہ ہم خواتین ہیں، عورتیں ہیں تو جب تھوڑا سا پڑھ لیں گے انٹر ڈگری بعد میں گھر پہ. یہ سوچ اگر ہم رکھیں گے تو آگے چل کر ہمارا ہی لاس ہوگا، کیونکہ ہماری تعلیم سے پورے معاشرے کی تعلیم ہوگی، پورے معاشرے کی تعلیم، ساری دنیا کی تعلیم. ہم خود تعلیم حاصل نہیں کریں گے تو آگے ہمارے جو جنریشن ہوگی اس کا لاس ہوگا. اور میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ہم تعلیم کے ساتھ ساتھ اور دوسرے کوئی بھی شعبے کو ایک ایسا چوز کرنا، ایک ایسا کچھ مقصد رکھنا جس میں ہمیں ہماری شعور، ہمارا ذوق ہو، شوق ہو. کچھ بھی ایسا ہمارے اگر شوق سے کچھ کریں گے تو ترقی حاصل کرنے سے، کامیابی حاصل کرنے سے ہمیں کوئی روک نہیں سکتے. کتنی بھی بڑی مشکل آ جائے، کچھ بھی ہو جائے، پہاڑ طوفان کیوں نہ آ جائے، ہمیں ترقی حاصل کرنے سے، کامیابی حاصل کرنے سے کوئی روک نہیں سکتے. ہم ایسا مقام بنا لینا کہ مجھے اس بات پہ ایک غالب صاحب کی شعر یاد آ گئی ہے کہ خودی کو کر بلند اتنا، کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ خدا ہر تقدیر سے پہلے پوچھے کہ بتا تیری رضا کیا ہے. ہم ایک ایسا انمول ہیرا ہے جو اپنے آپ کو اتنا تراشیں گے، اگر جتنا تراشتے جائیں گے اتنا وہ انمول بے حد قیمتی ہوتا جائے گا. اس کی قیمت کم نہیں ہوگی بلکہ بے تحاشا بڑھتی رہے گی. اتنا ہی کہنا چاہوں گی آج. اور سب سے بڑی بات، ہمیں یہ پتا چلا کہ خواتین ہیں تو ہمارے حقوق، ہم جو ہیں کیا ہے، ہماری پہچان کیا ہے، ہماری پلیس کیا ہے، ہماری جگہ کیا ہے، اس بات کا ہم کو پتا چلا جو پہلے نہیں معلوم تھا. اور آگے انشاءاللہ یونیورسٹی میں انشاءاللہ ہم داخلہ لیں گے اور اپنے میڈم سے اور زیادہ تعلیم حاصل کرنے کی، اور زیادہ ترقی کرنے کی، اور زیادہ تعلیم حاصل کرنے کی کوشش کریں گے. تھینک یو میم. میں ایک بات بتانا چاہوں گی کیونکہ تمام باتیں پروفیسر صاحب نے آپ کے گزار کی، لیکن ایک بات آپ لوگ یاد رکھیے کہ فرشتے سے بہتر ہے انسان بننا، مگر لگتی ہے اس میں محنت زیادہ. آپ کہیں پر بھی چلے جائیں لیکن ایک اچھا انسان بننے کی کوشش کریں، خواہ وہ خواتین ہوں یا مرد حضرات ہوں. ایک اچھا انسان ہمیشہ اچھا ہی رہتا ہے، کیونکہ محسن انسانیت کون تھے محسن انسانیت؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم. تو حضور اکرم محسن انسانیت، ہم ان کے ذرے کے برابر، نور کے برابر ہیں ہم. تو ہم بھی ایک ایسے اچھے انسان بنے کہ اس کی روشنی سے ساری دنیا منور ہو جائے، روشن ہو جائے. تو یہ بات میں آپ کو. اور رہی ایک اور شعر ہے، نشیمن پر نشیمن اس طرح تعمیر کرتا جا کہ بجلی گرتے گرتے آپ خود بیزار ہو جائے. سوال بھی کر سکتے ہیں. ابھی فرزانہ بیگم بھی یہ سیکنڈ ایئر کی طالبہ ہے، یہ بھی بہت ہی ذہین ہے. امید کرتے ہیں کہ اپنے گھر میں بات کر کے یونیورسٹی میں ایڈمیشن لے. یہ اپنے خیالات کا اظہار کریں گے آج کے جلسے کے بعد. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی تک میں نے پڑھا اسٹڈی نہیں. شکریہ اپنی تعریف کے لیے. میم جیسے آپ نے اپنی تقریروں سے ہمارے اندر ایک مرحلہ پیدا کر دیا. پہلے سے ہی تھا دل میں کہ ہم بھی آگے تعلیم حاصل کریں، خود کو بااختیار بنائیں، کیوں دوسروں کے اوپر. آج کل ہر عورت چاہے وہ برتن بھی دھوتی کیوں نہ ہو، وہ آدمی کو ہی پاتی ہے. کوئی بھی کام کرتی ہے لیکن آدمی کو پاتی ہے اور بچوں کو پاتی ہے، لیکن پھر بھی اس آدمی کو اس بات کا احساس ہی نہیں ہوتا اور آج بھی وہ اس عورت کو پیر کی جوتی ہی سمجھتا ہے. تو میں بھی وہی سوچتی ہوں کہ کیوں ایسا، کیوں میں کچھ بنوں کہ میں معاشرے کو
तब्दील कर सकूं, मैं कुछ करने की कोशिश करूं। मैं अंदर पहले से था, लेकिन माहौल को देखते हुए, जमाने के हालात को देखते हुए मेरे भी दिल में आता है कि चलो जाने दो, क्यों तालीम हासिल करूं, चलो जाने दो, कुछ सीख लूं, कुछ हुनर तो होगा हाथ में, बाहर निकलना तो नहीं, हाथ में हुनर होगा तो मैं कुछ कर सकती। लेकिन मैम ने तालीम के बारे में जो अहमियत जिस सरगर्मी के साथ आज बताई है, वो वाकई आज जितने भी लड़कियां बैठी हुई है वो हमें यही कहेंगी कि मैं भी बादशाह बनना चाहूंगी। मैम मैं आपसे कुछ कहना चाहूंगी कि हम ऐसा कौन सा असलूब इख्तियार करें कि हम पूरे खानदान में जितने भी, अगर पूरे खानदान के आके ठहरे हमसे कहें तो ऐसा कौन सा असलूब इख्तियार करें कि हम तमाम लोगों को बताएंगे नहीं मुझे तालीम हासिल करना जरूरी है। ऐसा क्योंकि हमारे घरों में ज्यादातर लड़कियों को है ना बोलने दिया नहीं जाता, चाहे कोई भी मामला हो लड़की की बात वहाँ पर आती नहीं कि उससे भी कुछ मशवरा लें, उससे भी कुछ कहें, अगर उसके साथ कुछ हो जाए तो उसे दबाव दिया जाता है कि तुम ऐसा बोलो, तुम ऐसा बोलो, वो कैसे बोलेगी, मामले में बोलने ही नहीं दिया जाता, हर बार उसे चुप करा दिया जाता है क्योंकि तुम अभी छोटे हो, तुम्हें इस बात की मालूम क्या हमें सही और गलत का मालूम नहीं, हमें हमारे हुकूक नहीं मालूम। लीगल पावर की अगर मैं बात करूँ तो हमें हमारे सच में लीगल पावर अभी तक कुछ नहीं मालूम। अगर हम कानून के 2-4 रोजगार के मौके वगैरह कुछ भी पहले दफात के थे फिर भी हमें नहीं मालूम चलता किसके पास जाए, कौन सी दफात में जाए, क्या करना है, किससे क्या पूछना है। वहाँ पर भी कुछ ऐसे लोग गुजरते हैं जो हमें पीछे निकल देते। मीडिया हमको बार-बार सामने ठीक है बताइए बताइए, लेकिन हम ऐसा कौन सा क्या करेंगे घर में हो तो हम अपनी बात को कैसे। हाँ लगता है, आधे घंटे से भी ज़्यादा लगता है, क्योंकि अगर तालीम ज़्यादा लगता है उससे। ये किताबी बातें हमें सिखाओ, क्या आवाज़ नहीं आ रही, क्या बोल रहे हो? लेकिन जब हम क्या? ठीक है हम इतने गिल्ली है तो चलो हाँ यूजी में है, पता है अच्छा पता है तो हम अच्छा बताने की कोशिश करते, लेकिन कहते हैं कि नहीं तो मैं ये नहीं पता तो खामोश बैठ जाओ, अभी तुम इस उम्र में। तो ऐसे उम्र में होने के बावजूद कि हम ऐसा कौन सा स्लोग अख्तियार करें कि हम लोगों को बता सकें कि ये हुकूक है, हम ऐसा ऐसा कर सकते हैं। आप जाएंगे वो यूनिवर्सिटी में जाएंगे, मुझे इरादा जाया करो इंशाल्लाह मैं जरूर जाऊंगी। इनके पास बहुत टैलेंट है, आप इनको इनका नंबर नोट कीजिए, मोटिवेट कीजिए। मेरी ख्वाहिश है कि इन्हों अगर पढ़ लिए तो बहुत अच्छे बेटे, इनका नंबर खास तौर पर उस पर टिक लगाया जाए। बहुत बहुत मुबारक बेटे। सबसे पहली बात तो आप यहाँ आकर जिस तरह से जिन मौजूआत पर इन्होंने इजहार ख्याल किया है इसके लिए हिम्मत की जरूरत होती है। जोरदार तालियां आपके पास। आपने उसूलों की बात बताई बेटा, और ये सबसे बड़ा मसला हमारे सामने यही खड़ा है। मैं एक बात कहूँ कि एक मिसाल देती हूँ, कहीं आग जल रही है, आपके घर में छोटा बच्चा है, तो छोटा बच्चा आग छूने के लिए आ रहा है, आप क्या करते हैं? रोक देते। कैसे रोकते हैं? कैसे रोकते? बच्चे को तो आग नहीं पता, आप समझाते हैं उसको। हम कौन सा तरीका इस्तेमाल करते हैं? बच्चे को अगर आग के बारे में समझाना है तो हम क्या लहजा इस्तेमाल करते हैं? नरमी। कितना नरमंदाज होता है बहुत। और उसमें हम क्या बताते हैं? इसको छूने से बेटा ऐसा जल जाता है, यहाँ बहुत जुल्म होती, हमारी पूरी अंदर की ममता, पूरी मिठास उसमें आ जाती है, इसलिए हम बच्चे को समझा रहे हैं। ओके, तो हमारे पीछे जो मौशिरा ठहरा है, जो हमें तालीम से तरक्की से लगता है, वो उसी बच्चे के बराबर बात समझ में आई। तालीम हासिल करने का मतलब ये नहीं है कि लहजे में दारी और सख्ती किया जाए तो फिर गोया हम भी उसी मर्द असास मौशरे की तरफ जा रहे हैं जो जबर करता है। जबर का बदला जबर नहीं है, राइट? तो जिस तरह से हम किसी बात की खामी और खूबी को बताने के लिए हम बहुत अच्छा नर्म वो बन जाते हैं, नर्म गुफ्तारी से हम ये समझाने की कोशिश करते हैं कि किसमें फायदे और किसमें नुकसान है। तो प्यारी बेटियों, हमारे लहजे वही होने चाहिए जब हम अपने वालिदैन से बात करते हैं। हम बात वो रखें कि हमारी तालीम हासिल करने से न सिर्फ हमारा बल्कि आपका क्या फायदा होगा। क्योंकि मैं जब अपने वालिदैन की नजरों में मेरे लिए जो फख्र देखती हूँ तो मैं तब मेरे अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ कि अल्लाह मैंने अपने आप को उस काबिल बनाया कि मेरे वालिद मुझे इतने फख्र से देख रहे हैं, मेरी वालिदा मुझे इतने फख्र से देख रहे हैं। ये बात उनके जहन तक पहुँचाइए, ये बात उनके दिल तक पहुँचाइए कि मेरे तालीम याफ्ता होने से आप किस कदर सुरखुरू होंगे, न सिर्फ दुनिया में बल्कि आखिरत में। इसलिए कि आने वाली नस्ल आपके गोद में पलेगी,
ٹھیک ہے؟ تو یہ لہجہ ہی ہمیں کامیاب بناتا ہے دراصل. ٹھیک ہے. بہت بہت شکریہ. بڑے پتے کی بات میڈم نے کہی تھی کہ نرم لہجے سے اپنے آپ کو بات کرنا. یاسمین تھوڑا سا بات کریں گے. آئیے بی اے سیکنڈ ایئر. 4 بجے کے بعد اکثر گھر جانے کا وقت ہوتا ہے. 10 منٹ میں انشاءاللہ اپنا پروگرام ختم ہو جائے گا. کچھ سوالات پیچھے سے جو ہے. السلام علیکم. آپ تمام ہمیں یہاں پر السلام علیکم. آپ ہمیں آپ کے یونیورسٹی کے بارے میں بتلانے کے لیے آئے اور ہمیں بہت خوشی ہے. ہم تو قطر ہیں, آپ ہمیں ہیرا بنانے کے واسطے وہاں سے آئے. آپ نے ہمیں ہمارے اندر ہیرا تلاش کرنے کے آئے. آپ کا بہت بہت شکریہ. اور ہمارے پورے سوالات جو تھے ہمارے اندر وہ پورے کلیئر پورے ہو گئے. ساتھ میں سوال کیا کہ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کا ایک یہ ہے کہ شادی آ جاتی ہے, رکاوٹ بن جاتی ہے. اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے وہ رکاوٹ ہوتی ہے. آپ وہ پورا سوالات ہمارے پورے اچھے سے اس کا اچھے انداز سے ہمیں سمجھایا. اور آپ اتنی دور سے ہمیں آئے اور اس کے بارے میں بتلائے. میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتی ہوں کہ وہاں پر ایم اے کرتے کرتے کیا ہم روزگار کچھ نوکری کر سکتے ہیں اور کچھ فائدے ہیں, کچھ ہے ہمارے لیے کہ اس کے بارے میں آپ بولیے. آپ نے ہر بات بتائی, بہت بہت شکریہ. میں ایک اشعار بولنا چاہتی ہوں, تھوڑا ہی یاد ہے مگر. نفس نفس میں اترنا کمال ہوتا ہے, نفس نفس میں بکھرنا کمال ہوتا ہے. بلندی پہ چڑھنا کمال نہیں مگر بلندی پہ ٹہرنا کمال ہوتا ہے. یہ ہاسٹل میں رہتے ہوئے اگر کوئی ارننگ کا مسئلہ ہے تو کچھ اشارہ. دیکھیے, ریگولر تعلیم جو ہوتی ہے اس میں تو اس طرح کے کوئی مواقع نہیں آتے, لیکن گورنمنٹ آف انڈیا نے ایک ارن وائل لرن سمتھنگ کچھ تو اس طرح کا ایک اسکیم شروع کیا تھا جس میں لائبریری, مطلب جس کالج میں آپ پڑھ رہے ہیں, جس یونیورسٹی میں آپ پڑھ رہے ہیں, اسی یونیورسٹی کی لائبریری میں کچھ جو ہے کاپیز ورک اس طرح کا بھی ہوا ہے. لیکن وہ اسکیم فی الوقت 2 سال سے ہمارے یونیورسٹی میں تھی لاگو, لیکن وہ بھی بند کر دی گئی ہے. تو عموماً ریگولر کورسز میں اس طرح سے تو نہیں ہوتا. البتہ آن لائن آپ کام کر سکتے ہیں. دوسرا, ہمارے پاس کی بہت ساری لڑکیاں خلیج میں ٹیوشنس وغیرہ پڑھاتی ہیں جا کر. سمجھ رہے ہو, گھروں پر بچے ہوتے ہیں تو ہمارے کیمپس کے بچوں کو بھی ٹیوشن پڑھاتی ہیں, عربی پڑھاتی ہیں. بہت سارے ایسے بچے ہیں جو جا کر وہیں کے کیمپس میں رہنے والوں کے پاس وہ عربی پڑھانے کا بھی کرتے ہیں, یا دوسرے سبجیکٹس اگر کوئی میتھس میں اچھے ہیں, کوئی سائنس میں اچھے ہیں تو اس طرح کرتے ہیں. یا یونیورسٹی کیمپس سے باہر بہت بڑا محلہ ہے, آس پاس بہت سے گھر ہیں, تو وہاں پر بھی جا کے ٹیوشن پڑھاتے ہیں. تو اس طرح سے یہ کام کر لیتے ہیں. میم صحافت میں لکھ سکتے کیا کچھ کہانیاں؟ جی جی جی, فری لانس جرنلزم کا بھی کام بہت چل رہا ہے, کیونکہ آج کل آن لائن میگزینس اور آن لائن پیپرز, نیوز پیپرز بھی چل رہے ہیں, وہ اردو میں بھی آ رہے ہیں. تو اس طرح سے جیسے سیاست کا بھی آن لائن پیپر آتا ہے تو وہ لوگ گھر پہ کام دے دیتے ہیں, اور اس میں زیادہ تر لڑکیاں اس سے وابستہ ہیں, اور اس کا کام لڑکیاں ہی کر رہی ہیں آن لائن جرنلزم کا. ایک بہت اچھی بات میں آپ سے مطلب معلومات ہم پہنچانا چاہ رہے ہیں کہ وہ بھول گئی تھی میں. ہائی ٹیک ہے ہمارے پاس قریب میں, ہائی ٹیک سٹی کے قریب ہم لوگ رہتے ہیں. اتنی بڑی بڑی کمپنیاں ہیں جہاں مطلب ریکروٹمنٹ سیل ہے ہمارے پاس, پلیسمنٹ سیل ہے. وہاں پہ بڑی بڑی کمپنیوں کے ایگزیکٹوز آتے ہیں اور آ کے ریکروٹمنٹ کر کے جاتے ہیں باضابطہ. تو کل یا پرسوں ہمارے 3 بچے, اکثر عربی کے بچے سلیکٹ ہو رہے ہیں پتہ نہیں, اور 3 بچے پالی ٹیکنک کے سلیکٹ ہوئے ہیں جن کی تنخواہ 35,000, کسی کی 50,000. ایک بچے کی 1 لاکھ ہم Amazon.com ہے, اور دوسرے بھی بہت سی کمپنیاں ہیں جو منوس ہے, جس کے لیے کنڈیشن ہی کی ہے کہ اردو عربی جاننے والے چاہیے. اردو نالج کو بہت بڑا ڈیمانڈ ہے. عربی اس لیے کہ عرب سے وہ لوگ جو بزنس کرتے ہیں, بی پی اوز جو ہیں, وہ لوگ ریکروٹ کر رہے ہیں بے انتہا. پہلے اردو دانوں کی کوئی قدر نہیں تھی, تو آج جو جوڑ دیا گیا ہے روزگار سے, وہ مولانا آزاد کو جوڑ دیا گیا ہے. پچھلے لاسٹ ایئر سے چل رہے ہیں, بے انتہا ریکروٹمنٹ ہو رہا ہے ہمارے پاس. اس میں بس اسکل چاہیے, آپ کا انٹرویو لیا جاتا ہے, آپ سے بات چیت کی جاتی ہے,
आप क्या उर्दू में करेंगे क्या? और फिर सारा नमी है जो जिसको मैं खुद ही बुलाई थी, बहुत बड़ा सबसे पहले हमने गेट टुगेदर किया था वो कंपनी के मीडिएटर से। उन्होंने कई बच्चों को ट्रेनिंग भी दी, वहां आके दी, या फिर एग्जीक्यूटिव्स लेके जाते हैं और ट्रेनिंग देते हैं। तो वहां पे ये कंडीशंस भी नहीं है कि आप पर्दा ना करें या कुछ नहीं, इसलिए कि आपको ऑनलाइन करना है और अपने कमरे में वहां बैठ के उनके ऑफिस में भी करना है, तो उनको बस उर्दू में बातचीत या ट्रांसलेशन करना रहता है, या अरबी से फिर अंग्रेजी में करना रहता है। तो इस तरह का रहता है। तो अगर अंग्रेजी भी इसके साथ आ गई आपको, तो ये तो सोने पे सुहागा की बात है। तो हम लोग हाईटेक से जुड़ गए हैं एक तरह से। GTP का भी बहुत सारा काम GTP है, मीडिया है। जी, 2 दिन पहले हमारे पास एक वर्कशॉप हुआ था फन तर्जुमा निगारी पे, मानो से पैमन साहब और जुनेद जाकिर साहब आए थे। जो लड़कियां भी जो है अमली तौर पे तर्जुमा करके बताए थे, तो फहीम साहब बहुत मुतासिर हुए कि 6-7 तो बिल्कुल रेडी होके बोले। तो ये तर्जुमा भी अंग्रेजी से उर्दू वाला भी बहुत अच्छा है। जैसे मैडम ने इशारा किया, जैसे मैंने जिक्र किया था कि ज़हीराबाद से हमारी साबिका तालिबा जिनकी शादी बीदर में हो गई, तो वो घर में बैठ के कुछ करना चाह रहे, मुझसे मशवरा किए थे। तो मैं बोला कि आप उर्दू DTP सीखिए, मेरे पास बहुत सा काम है, ऑनलाइन में इमेज भेजा दूंगा, उसको देखकर टाइप करना है, एक सफे के लिए 40 रुपए तक हम देने को तैयार है, मेरे पास भी काम है। तो आप लोग भी यूनिवर्सिटी में रहते हुए उर्दू DTP भी करें तो बैठे लेके पैसे कमा सकते हैं। हमारे आने वाले में इतनी थीसिस निकलते हैं हमारे पास से, हम कौन करेगा? थीसिस है, पेपर से, बुक से, कौन करेगा? तमाम उर्दू टाइपिंग आपको आ गया तो उससे ज्यादा। हमारी एक ज़हीन तालिबा है, ये हो गया ज़ैनब, में इंग्लिश कर रही हैं, इनसे भी उम्मीद वाबिस्ता है, ये भी 1 मिनट में आप सबका 5 मिनट बढ़ जाइए, इंशाल्लाह हो जाएगा। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम ज़ैनब बेगम है जी। मैं यहाँ की तालिब इल्म थी, मतलब BA उर्दू मीडियम से, और फिलहाल तो हम GD कॉलेज से, यही कॉलेज से MA इंग्लिश कर रहे हैं। और मैं सबसे पहले तो शुक्रगुजार हूँ असलम सर का कि सर हमें जाते जाते अभी सर ने के लिए लेक्चरर्स आ रहे हैं, आप तो रुक जाइए तो बेहतर होता। इसके लिए सर बहुत बहुत शुक्रिया इसके लिए। और मैं सच में बहुत अल्लाह ताला की शुक्रगुजार हूँ कि मुझे इतनी, मतलब मैं बता नहीं सकती, इतनी शुक्रगुजार हूँ कि ऐसे अच्छे थॉट प्रोवोकिंग जैसे आप मैडम्स बताए ना, कि सारे ख्यालात में इजाफा हुआ। बहुत बहुत शुक्रिया मैम। और आप जो कर रही है मैं इसके लिए शेयर, अगर चलो तो सारे जमाने को साथ लेकर, यही नाम आपका। बहुत बहुत शुक्रिया मैम, वहाँ से यहाँ आई तशरीफ लाने के। जी, यहाँ एक और स्कॉलर मैडम के साथ आए, अफशीन है, ये भी आपसे कुछ कहना चाहते हैं। सवाल है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम उस्मा अफशीन है, मैं मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू इंस्टीट्यूट वकालत से MPhil कंप्लीट कर चुकी हूँ। और मैं सबसे बड़ी बात ये है कि मैं यहीं से ग्रेजुएशन कर रही हूँ। तो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जितना हो सके आप लोग एडमिशन कीजिए, हमारे सब्जेक्ट से जुड़िए। एक दौर था जब मैं भी सबसे ज्यादा पीछे बैठने में इंटरेस्ट करती थी कि पीछे पीछे पीछे, लेकिन उस मुकाम से इस मुकाम तक आने में मुझे थोड़ी सी मुश्किलात का सामना करना पड़ा है, लेकिन आज मैं यहाँ पर हूँ। तो मैं चाहती हूँ कि आप लोग भी थोड़ी सी कोशिश कीजिए, थोड़ी सी मेहनत कीजिए, आप भी यहाँ तक आ सकती हैं। तो आप लोग से दरख्वास्त है कि आप लोग एडमिशन जरूर लीजिए। हमारे दरमियान वुमेन्स कॉलेज की हब्दुल अजीज मैडम, शमी मैडम है, ये भी लड़कियों को जो है अपनी समाजी जिंदगी में आगे बढ़ाने के लिए बहुत काम करते हैं। हमदर्दी है, जज्बा है, मैं उनसे ख्वाहिश करता हूँ तो शुक्रिया का फरीदा अंजाम दें। आपके कॉलेज तो हम जा सके, आप वो काम कर दीजिएगा शमीम हाँ, ले लीजिएगा और जरूर आपके कॉलेज से जरूर हम यहाँ जो पैगाम है मैडम सुना देंगे वहाँ पर। अस्सलाम वालेकुम, मैं शमीम सुल्ताना वुमेन्स कॉलेज। आज का जो प्रोग्राम है बे इंतहा, शायद इसकी तारीफ करना अल्फाज की कमी पेशी हो जाए कि मैंने ये जाना कि गोया ये भी मेरे दिल में है। आज का प्रोग्राम इस तरह का था। आइए, और जैसा बताया गया कि हम औरतें बहुत कुछ कर सकती हैं। बीबी खदीजा कि आप ब्यूटिशियन भी करते थे, समझे ना। बीबी आयशा वो हस्ती थे जिन्होंने तालीम में बहुत ज्यादा जो हमको तकरीबन दीन जो पहुंचा वो उनके जरिए से पहुंचाए। मेरी बच्चियों में आपसे ख्वाहिश करती हूँ, ये जो आज हमको सुनहरी मौका मिला है कि हम विमेन एम्पावरमेंट में जब दाखिल हो रहे हैं तो हमारे साथ बहुत सारे मसाले हैं जिन्हें देख के दिल उठता है। जैसा हमारे खलाई मखलूक अरिजाल खवामीन अलन निसाई कहीं छुप के बैठ गई है ना, सारा बोझ तो हम उठा रहे हैं, बेशक उठाएंगे।
कमजोर नहीं बलहारी तू, हिम्मत का नाम ही नारी है। तो इस चीज में आइए, इसको लीजिए। और मैडम मेरी आपसे एक और गुजारिश है कि शायद कुछ बच्चों को वो मौका न मिले कि आपके कैंपस में आए, प्लीज वो कैंपस इधर लेके आइए। निजामाबाद आपके लिए हैदराबाद के बाद निजामाबाद ही वो मुकाम है जहाँ पे आपका नाम बहुत ज्यादा रोशन होगा, क्योंकि आपने एक क्षमा जलाई है और हम आपके लिए मशाल लेके आ जाएंगे। मुझे बहुत खुशी हुई मैडम कि जैसा अल्लाह ताला ने हमको बताया कि अब्बा हसीब तुम अन्नमा खलकनाकुम अब्बसों, क्या तुमने समझ रखा है हमने तुम्हें बेकार पैदा किया। अपनी खुदी पहचान ओ गाफिल अफगान, या खुदी को कर बुलंद, ये तो है ही, लेकिन और भी है कि हम अपने आप को पहचाने। आज जो आगाही हासिल हुई शायद ये कई मुताले के बाद भी हासिल नहीं हो सकती थी। और मुझे तो इतना अच्छा लगा, मैं तो सही ऐसा महसूस हो रहा था कि मैं शायद इन अल्फाज पे या आप लोगों के ख्यालात पे शायद मैं झूम रही हूँ या कुछ ऐसा लुत्फ ले रही हूँ कि मैं भी कुछ कर सकूँ। मेरी भी बड़ी ख्वाहिश है कि आज हम नबी की कौम जो हमारे लिए मसले हैं शादियों के हैं, और जैसा मैडम बताया छिले के जो ये तो सेकेंडरी चीज आती जब हम आए। और सबसे बड़ी बात मैडम जो बोले हैं कि अपने लहजे को, अपने ख्यालात को नरमी दीजिए।